अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद वीनस का आगाज़ करती हूँ। नाज़रीन, ऑफ कोर्स पाकिस्तान की और इंडिया के तमाम आपने देखा कि जो हालात चल रहे थे। कल मेरी एक बहुत अच्छे मेरे मोहसिन से बात हो रही थी, वो ऑफ कोर्स एक आर्मी फील्ड से रेलेवेंट है, मैं क्योंकि ये चीज़ें कुछ कॉन्फिडेंशियल होती हैं। तो उन्होंने कहा कि सभी तुमने अभी तक पहलगाम के बारे में क्यों नहीं बात की? मैंने कहा नहीं, मैंने की है, लेकिन एक बार फिर मैं कहना चाहूँगी कि हमें कोई खुशी नहीं हुई या हमें कोई ये नहीं कि अच्छा हुआ है। देखिए, इंसानियत जो है ना वो तमाम ममालिक में मौजूद है, चाहे वो किसी भी मज़हब से हो, ये अल्लाह का मामला है। लेकिन इंसानियत सबसे बड़ा मज़हब है। अल्लाह ना करे अगर आपका रोड पे एक्सीडेंट हो जाए तो मेरा अगर ब्लड आपको चाहिए हो या कुछ ही हेल्प की, तो मैं ये नहीं बोलूँगी मैं आपकी मदद जब करूँगी कि आप मेरे मज़हब से, ये मेरा दीन भी मुझे नहीं सिखाता, बल्कि किसी का मज़हब भी ये नहीं सिखाता। एक बात मैं कहना चाहूँगी हिंदुस्तान से, एक तो वहाँ के एंकर बड़े बदतहजीब हैं, जिसे हम मूदी मीडिया कहते हैं। बड़ी अफसोस की बात है कि वो इस किस्म की लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं। मैं भी बैठी हुई हूँ, मैं लाइव शो कर रही हूँ, मैं होस्ट हूँ, मेरा नाम सभी है, मैं वीनस टीवी से रेलेवेंट हूँ, लेकिन आप यकीन करें, आप लोग इस कदर बेहुदा अंदाज से जो है लोगों में तसादुम या इतना ज़्यादा वो एग्जॉस्ट कर देते हैं कि लोग समझते हैं कि पता नहीं क्या इंडिया ने पाकिस्तान को तबाह बर्बाद कर दिया। उनके दिल में एक उमंगे जागने लगती हैं कि हाँ हाँ भाई, हमारा तो मुल्क बड़ा स्ट्रॉन्ग है। तो पहलगाम का वाक़या से मैं बात करूं कि हमें भी बड़ा अफसोस हुआ, उसमें भी इंसान है, लेकिन एक सेंसिबल इंसान जो है ना, वो समझदार जो है ना, उससे मालूम है कम से कम 250 से 300 मेरे ख्याल में मील दूर पाकिस्तान का एक सरहद आती है, और जिस जगह पर ये वाक़या हुआ, आज मैं थोड़ा सा इसको क्लियर कर दूं, वहाँ पर कोई ट्रैवल ईजीएस्ट वहाँ रोड ऐसे नहीं है कि हर कोई इधर उधर से आ जाए, शायद एक ही रूट है। और वहाँ पर कुछ कहते हैं जानवरों के थ्रू, खच्चर या घोड़ों के थ्रू उस जगह पर जाए जाते। ऐसा क्या हुआ कि आपने किसी एक को भी पकड़ नहीं पाए? आपकी फोर्सेस सिक्योरिटी इतनी नकारा और नाअहल है कि आपके मुल्क में कोई आया और चला भी गया। मुझे समझ से बाहर आता है, किसी एक को भी आप पकड़ नहीं पाए। कहीं ना कहीं सिक्योरिटी, और ऑफ कोर्स ऐसी जगहों पर तो फोर्सेस अलर्ट होती हैं। हम घूमने फिरने भी गए केपीके में, हुंजा कागा नारायण, आप यकीन करें वहाँ पुलिस से ज़्यादा सिक्योरिटी हमें फोर्सेस हर जगह चौकी पर शनाख्ती कार्ड चेक कर रही है, जबकि हम पाकिस्तानी शहरी, लेकिन अच्छी है, वो हमारी सेफ्टी है, हमें तो ये बात करनी नहीं चाहिए। अगर हम बिल्कुल ठीक हैं तो वो एक इतना ही करते हैं, हमारा आईडी कार्ड चेक करते हैं और फिर पूछते हैं कहाँ जा रहे हैं, अच्छा ठीक है, अच्छी तरह सलाम दुआ करते हैं। आप लोगों की सिक्योरिटी क्या सो रही थी? मैं हैरान हूँ। मुझे फिर मैं कहूँगी, बीइंग अ पाकिस्तानी, बीइंग अ ह्यूमन, मुझे बहुत बुरा लगा, मुझे दुख हुआ, और मैं इसको कंडम करती हूँ, मैं इसको कंडेम करती हूँ कि ये नहीं होना चाहिए। मैं कभी नहीं कहूँगी कि बहुत अच्छा हूँ, मैं कैसे कह दूँ? मुझे बहुत दुख हुआ है। और एक बात बताऊँ, मुझे उस बच्चे पे, मैं उसको सलाम पेश करती हूँ, वो इंडिया में, हिंदुस्तान में, लेकिन उस बच्चे ने एक बात बड़े कॉन्फिडेंट और बड़े प्राउड होके कही कि आप क्यों एक एंकर को उसकी बोलती बंद कर दी। उसने कहा आप क्यों चाहते हैं कि पाकिस्तान तबाह हो जाए? नहीं, मैं चाहता पाकिस्तान तबाह हो। क्यों? वहाँ इंसान नहीं रहते, वहाँ हिंदू नहीं रहते क्या? वहाँ मुसलमान नहीं रहते, वहाँ इंसानियत है। आप एक इंसानियत को क्यों ख़त्म करना चाहते हो? यार यकीन करो, आई सैल्यूट बच्चे, आपको मैं सलाम पेश करती हूँ। कम अज कम हक की बात तो की। मैं भी कहूँगी, मैं कभी नहीं चाहूँगी, और हमारे अफवाज ने कहा कि हम पहल नहीं करेंगे, हम कभी पहल नहीं करते। जबकि ये जब वाक़या हुआ तो बाकायदा ये कहा गया, हमारे पाकिस्तान के तमाम पॉलिटिकल लोगों ने जो रिस्पॉन्सिबल, ने कहा कि आप इसकी इन्वेस्टिगेशन करें और मालूम करें कि कैसा हुआ। आपको मालूम करने के बजाय आप मोदी साहब, आप अपनी सरकार, अपनी कुर्सी को चमकाने, अपनी कुर्सी को स्टैंड ओवर करने के लिए, आपका इलेक्शन आ रहा है ना, तो आपने ये क्या राफेल उड़ाने थे, वो चिकनाचूर हो गए, तो वो क्या आपने तमाशा किया? फत्तों की थी चलाकी, कुछ ना रही बाकी। आपने डेढ़ होशियारी की,
آپ نے کیا کیا آپ مجھے بتائیں نا, آپ نے ایسا کیا اپنی عوام کو, آج وہ بیچارے جب ویڈیو وائرل کرتے ہیں, آف کورس جن کا بالکل بارڈر لائن پر جن کے گھر ہیں, وہ کہتے ہیں ہماری کل کائنات یہ ہے. اب جب آپ پہل کریں گے تو آپ پاکستانیوں کو للکار رہے ہیں, ہماری افواج اور آرمی کو للکار رہے ہیں. وہ بار بار اس لیے کہہ رہا تھا کہ آپ نہ کریں انویسٹیگیشن کریں, آپ سمجھ رہے ہیں وہ ڈر گئے. اب پاکستانی آرمی کو کہہ رہے ہیں, وہ بار بار ان کو کیا ڈرپوک سمجھا ہوا ہے. ہم جب گھستے ہیں نا پھر گھس کے پھٹ جاتے ہیں. ہمارے صرف ابھی جہازوں کی بات نہ کریں, آپ یہاں پر رکشہ ڈرائیور کے بھی آپ سنبھل نہیں پائیں گے. ہمارے رکشے جو چلتے ہیں نا چنچی, وہ نہیں دیکھتا, وہ سمجھتا میں جہاز پہ بیٹھا ہوا ہوں. تو یہ تو آرمی, ہمارے جو نوجوان, وہ جو جذبہ ہے نا, وہ آپ کے روس کے ہوں یا فرانس کے ہوں یا کسی ملک کے بھی جہاز ہوں, وہ آپ کے لوگ نہیں اڑا پائیں گے, کیونکہ ان کے دل میں جذبہ نہیں ہے. آپ کے, ہم نے آپ کے ابھی نندن کو چائے پلائی. اب ماشاءاللہ ایک بہن آئی ہوئی ہے, ہمارے تمام فورسز نے اس کو بھی بڑی رسپیکٹفلی رکھا ہوا ہے, اور آپ کے سندور کو کر دیا ہے چکنا چور. آپ نے نام بھی ایسا رکھا ہے جس کی پاکستانی, اور میں حیران ہوں, آرمی تو الگ, ہماری تمام لوگ ابھی تک سیریس نہیں ہوئے. یقین کریں, بلکہ تھینکس کریں کہ آپ نے ہمیں ایک مطلب خوشی کا, ایک ہیپیننس کا موقع دیا ہے. اور سب لوگ, جس میں بھی شامل ہوں, ہم بڑے مزے کی یوٹیوب پر اپنی ٹک ٹاک بنا رہے ہیں. اب حیران کن بات ہے کہ ہماری جب عام عوام, جو ہماری جنتا ہے ہماری, وہ بالکل ابھی تک سیریس نہیں ہوئی ہے. ہمارے اینکر اتنا انجوائے, ہم سب انجوائے کر رہے ہیں. قسم خدا کی, آپ نے کیا ٹماٹر بند کر دیں گے, پانی بند کر, یہ جنگ ہو رہی ہے یا کچن کی ہانڈیاں پک رہی ہے, پیاز بند کر دیں گے, یہ بند کر, آپ ہمارا بال بھی بیکا نہیں کر سکتے, اللہ معاف کرے. چائے کہ ہم ندیوں کی پانی کی چائے بنائیں گے, ہم دودھ پتی پینے والے لوگ ہیں. آپ لوگوں کس قوم کو للکار ہے؟ آپ بھول جائیں. آئندہ سوچ کے سمجھ کے, کہتے ہیں نا پہلے سوچو پھر تولو پھر بولو. مودی سرکار, اب آپ گئی بھینس پانی میں, اور بھینس سے یاد آیا, خدا کے لیے یہ گاؤں موتر والا سسٹم ختم کریں, اپنے لوگوں کو شدھ دودھ پلائیں. اب یہ والا سسٹم ختم کریں, کیونکہ وہ بیچارے پی پی کے نا, ان کے اندر تک جو بدبو ہے نا, تو بس استغفار, اس کے پیشاب کی بدبو, وہ پورے آپ کے تن بدن, آپ کے اندر تمام غلاظت بھر گئی ہے. یہ غلاظت, اب میں لائف شو میں اگر میں بولوں نا, آپ لوگ گاؤں موتر پیتے ہیں اور کا گوبر کھاتے ہیں, اب سالا ٹٹی رہ گئی تھی کھانے کے لیے, اور کچھ نہیں ملا آپ لوگوں کو. شرم کرو یارا, کیا عوام کو کس دھندے وندے پہ لگایا ہوا ہے. وہ بھی بیچارے سارے پنڈت اسی کام میں لگ گئے ہیں, اور شدھ دیسی گھی یہ فلانا. اب یہ گائے بھی سوچ رہی ہوگی, سالا میں ایسا کون سا سونا بے پھینک رہی ہوں. بڑا نہ کرو یارا. اب بیچارے بچے کہاں, آپ لوگ دنیا چاند پہ پہنچ گئی, آپ لوگ کیا کر رہے ہیں. آپ لوگ اپنی عوام کو الٹے سیدھے کاموں پہ مت لگائیں. ان کی بربادی کا سبب مودی اور مودی کا نقلی جعلی میڈیا ہے, جو اس کو برباد کرے. ارے سالا مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا ہمارے لاہور میں پورٹ ہے, سالا انہوں نے پورٹ تباہ کر دیا. میں تو صرف کراچی پہ انجوائے کر رہی تھی, وہاں پر بھی کوئی سرپرائز ہے. اور ملتان کو, سیال کوٹ کے اوپر قبضہ کر لیا. اور ایک بے وقوف انسان, ایک آرمی کا ریٹائر, اللہ جانے وہ کون, رات کو سونا نہیں. آج رات میں کہہ رہا ہوں پاکستانی جنتا, اچھا سوری ان کی ایکٹنگ کر رہی تھی میں, سوری ایسے ہی بولتے ہیں نا, آج رک جاؤ, ارے شہزادے, جو مجھے کان میں, جیسے میرے اینکر نے, میرے کسی کنڈکٹ نے مجھے بتایا, ارے ہمارے ڈائریکٹر نے, رک جا, ایک اور نیوز آ گئی, ایک اور نیوز, کیا ہو گیا. اوہ اللہ جی کیا ہو گیا, مجھے لگ رہا ہے گنگا جمنا میں جو ہے پیشاب کی ماترا بڑھ گئی. اب کیا مطلب ہے, what do you mean. ابے پاکستان ہے, کیا سمجھے آپ نے, کیا سمجھا ہے آپ نے. آپ لوگوں کو چلڑ, مسئلہ یہ ہمیں نوٹ, چلڑ بڑا شور کرتا ہے, اور مودی میڈیا جسٹ از اے چلڑ, بہت شور کرتا ہے. what do you mean. ارے یار کوئی تہذیب رکھو, کوئی بات کرو, کچھ سمجھ میں آئے. میں نے نوٹ وکا, میں نے موڈ بنے ہیں. مودی میڈیا از جسٹ فور فیک میڈیا. پورے پاکستان نہیں بلکہ انٹرنیشنل لیول پر آپ لوگوں کی ضلالت ہو رہی ہے. چائنا, جس کو آپ کہتے ہو کہ 2 نمبر مال بناتا ہے, ابھی تو 2 نمبر استعمال ہوئے, 1 نمبر تو ہمارا چھپا ہوا ہے, عبدالقدیر خان. ابھی تو 2 نمبر پہ ہم نے آپ کو ٹرکھا دیا.
अभी डॉक्टर कदीर का कैप्सूल तो बाकी है अभी छोटी हल्की फुल्की डोज से आपको ज़रा हल्का रखा है, तो डोंट टेक अ पंगा इज नॉट अ चंगा। ओके, चलिए हम लेते हैं। इससे पहले कि मैं बहुत सारी बातें, पाकिस्तान की ताकत, पाकिस्तान की अवाम का जज्बा, अभी तक हमारे चेहरे पे स्माइल है, अल्हम्दुलिल्लाह, हम मुस्कुरा रहे हैं, हम खुश हैं। और फिर भी हम ऐसे नहीं हैं। आपकी जो लेडी आई हैं उनको हम यहाँ की मशहूर बिरयानी निहारी, जावेद की निहारी चलेगी, चले वो इंशाल्लाह, और कराची हलीम और बहुत सारे हमारे यहाँ पर फेमस खाने हैं। फजे दे पाए लाहौर, तो बड़ा शौक है ना लाहौर आने का। वो बंदे कह रहे हैं हमने नाश्ता लेके बैठे हुए, कब आओगे? आप लोग तो आ नहीं रहे हो। बढ़िया बढ़िया गल्लां, बड़े बड़े जहाज, और हो गए कौन से राफेल हो गए फेल, तो बस टैं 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 फिश। मैं मेरे ख्याल में कुछ नहीं कहना चाहती, बेचारे मोदी को फिर जो है ना जाके गाँव मूत्र पीना पड़ जाएगा। फिर वो अलग बड़ा अच्छी कॉमेडी आई है, ऑरेंज लेमन जूस एनर्जी ड्रिंक, तो फिर आप लोग ज़्यादा ना पीने लग जाओ। तो मैं बहुत कुछ बोलना चाह रही हूँ लेकिन अभी बोलती नहीं हूँ, बहुत कुछ बोल दिया है। बस आपकी सेहत के लिए एक दिन की खुराक बहुत है, क्योंकि पाकिस्तानी आर्मी सिर्फ कहते हैं जोर का झटका धीरे से लगे, लगा दिया हमने झटका और लगा दिया हमने आपको आखिर में तड़का। तो अपना ख्याल रखिएगा, दो में याद रखिएगा। यहाँ लेंगे छोटी सी ब्रेक। हाँ यार, मुझे एक अच्छी बात बताइए, थैंक यू सो मच यार। एक बात बताएं, 14 अगस्त को हम आज़ाद हुए और आप 15 अगस्त को, तो अबू तो हम हुए ना। चले लेते हैं ब्रेक, लेते हैं ब्रेक के बाद देखते रहिए गुड मॉर्निंग विनर्स सभी के साथ। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद वीनस के साथ मैं हूँ सभी। और ये सेगमेंट एवरी फ्राइडे मेरी कोशिश होती है कि मैं डिफरेंट अंदाज में आपके कुछ मसले मसाइल जो है लॉ के थ्रू, अच्छा लॉ कानून का एक दरवाज़ा है, एक प्लेस है, एक अदालत है, कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट। हम वहाँ जाते हैं, अपने मसले मसाइल जो हैं वो अपने हल करवाते हैं। एक प्रोसीजर होता है, एक प्रॉपर लीगल तौर पे एक पेपर वर्क होता है, प्रॉब्लम्स डिस्कस की जाती हैं, तो बहुत एक प्रॉपर तरीके से काम किया जाता है। आज हम बात करेंगे इसका पूरा एक सिस्टम को कैसे हमें फॉलो करना चाहिए। कुछ चीज़ें अवेयरनेस ना होने की वजह से हम सही तरह सही दरवाजे को नॉक नहीं कर पाते और मिसगाइड हो जाते हैं, ऐसा भी होता है। तो लेट्स सी, मैं अब चाहूँगी कि हम आज माशाल्लाह 3 हमारे साथ यहाँ पर कानून दान यहाँ पर तशरीफ़ रखते हैं, तो उन सब से हम बात करेंगे। आज मैं ये आपको अवेयरनेस इस मॉर्निंग शो के थ्रू देना चाहूँगी कि बेसिकली अगर आपके साथ कोई मसला पेश आ जाए तो हम कैसे उस प्रोसीजर को फॉलो करते हैं, और वो लोग जो लॉ पढ़ना चाहते हैं, वकील बनना चाहते हैं या जज बनना चाहते हैं, उसका प्रोसीजर क्या होगा, हमें कैसे प्रैक्टिस करनी चाहिए, हमें कैसे एजुकेशन हासिल करनी चाहिए। लेट्स सी, मैं सबसे पहले यहाँ पर मिलवाती हूँ एडवोकेट हाई कोर्ट हमारे साथ निज़ाम दीन चन्ना साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे सर, ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत। तबीयत कैसी? सही है सर, बहुत शुक्रिया आपने अपना वक्त हमारे मॉर्निंग शो के जी, लिए। थैंक यू। चलिए जी, हमारे साथ इस तरफ मेरे इस हाथ पर जो है यहाँ तशरीफ रखते हैं एडवोकेट
عبداللہ عزیز صاحب. السلام علیکم. وعلیکم کیسے عبداللہ صاحب؟ جی الحمدللہ. بہت شکریہ آپ ہمارے مارننگ شو میں تشریف لائے اور ان کے بالکل برابر میں تشریف رکھتے ہیں ایڈوکیٹ شیان علی صاحب. السلام علیکم. السلام. دونوں ینگ ہیں اور بہترین انداز میں اپنے کام کو اپنی پریکٹس کو بھی جاری رکھا ہوا ہے. تو میں سب سے پہلے ایڈوکیٹ ہائی کورٹ نظام الدین چنا صاحب کے پاس چلتی ہوں. چنا صاحب میں نے ابھی تھوڑا انٹرو میں بتایا, تھوڑا سا میں چاہوں گی اس پر آپ ایک روشنی ڈالیں یا اس کا انٹروڈکشن بتائیں کہ بیسکلی اگر کسی کے ساتھ کوئی بھی لیڈی ہو یا جینٹس کوئی بھی اس کے ساتھ مسئلہ ہو تو پہلا پروسیجر کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں میڈم, جی معاشرے میں کرائم تو بہت ہی ہے. بالکل بالکل. اچھا, بات یہ ہے کہ جو کرائم ہے وہ رپورٹ نہ ہونا, اور جو کرائم رپورٹ ہوتا ہے وہ اس کا میڈیا ٹرائل بھی ہوتا ہے, پھر کورٹوں میں پراسیکیوشن ہے, پولیس ہے. تو جو کرائم رپورٹ ہوتا ہے تو پولیس کا سب سے پہلے جو کام ہے وہ ہے کیس کو رجسٹرڈ کرنا. 154 CRPC میں کیس رجسٹرڈ ہوتا ہے, چاہے وہ میل ہو یا فیمیل ہو یا چائلڈ ہو یا سینئر سٹیزن ہو. اوکے, قانوناً رائٹ تو سب کا ہی ہے. ٹھیک ہے. اب المیہ یہ ہے ہمارے معاشرے کا اور اداروں کا بہت ہی ویک ہو چکے ہیں اور پور پرفارمنس ہے. اب پور پرفارمنس کیسے ہے؟ ایک تو پور یہ ہوتا ہے غریب جو اسٹیبل ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. اب ہمارے ادارے جو ہے نا اسٹیبل تو ہیں لیکن پرفارمنس پور ہے. اب پور پرفارمنس کی وجہ سے ڈسپینشن آف جسٹس سسٹم جو ہے اوکے. وہ ٹوٹلی ڈسٹرب ہو جاتا ہے. اچھا. ان کیس اگر کسی خاتون کے اوپر کوئی سیکشول ہراسمنٹ ہوتی ہے ٹھیک ہے. یا ورک پلیس ہراسمنٹ ہوتی ہے اوکے. تو وہ اس کو چھپانے کے بجائے میں تو یہ کہتا ہوں کہ وہ قانوناً اس کا رائٹ ہے اوکے. کہ وہ اس چیز کو رپورٹ کرے. اوکے. اور اس کے لیے مصب اعلیٰ کورٹیں بنی ہوئی ہے, اور وہ وومین ورک پلیسمنٹ ایک قانون بنا ہوا ہے. اس کے تھرو جس نے اس کو ہراس کیا ہے اس کو وہ پنش کرا سکتی ہے یا اس کو جیل میں سزا کرا سکتی ہے. لیکن اس معاشرے کا المیہ یہ ہے کہ لوگوں کو شعور نہیں ہے. اچھا, اس کو یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ جس سے آپ نے خود ہی کہا کہ ہیریسمنٹ لائف. اب ایک ایسی سچویشن ایک لیڈی کی کہ اس کی بہنیں ہیں, بھائی ہیں, اور وہ اگر خدا نہ خواستہ وہ کچھ کیس کرتی ہے تو آف کورس کچھ بہت سارے ایشوز بن جاتے ہیں, اور اگر وہ کماری ہے تو پھر وہ سوچتی ہے کہ بعد میں میرا رشتے کا مسئلہ. تو ایک یہ جو پریشر ہے نا وہ اس کو کانفیڈنس ڈیولپ نہیں کرے, اور اگر اس کے ساتھ کوئی فیملی سپورٹ اگر اسٹرانگ ہو تو وہ پھر آف کورس کوئی نہ کوئی اسٹیپ لے سکتی ہے. کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں, یہ بات میں آپ کی اس بات کو انڈورس کرتا ہوں, تھینک یو. انڈورس کرتا ہوں, لیکن جو مین ایشو ہے نا, جی جی, وہ مین ایشو یہ ہے کہ ان کیس اگر کسی کے ساتھ بھی کوئی ایشو ہوتا ہے جی, تو وہ ایشو اسی کے ڈومین میں ہوتا ہے. اوکے. اس کے ساتھ ریلیٹڈ اس کی فیملی یا اس کی سسٹر یا اس کا دوسرا فیملی بیک گراؤنڈ اس ایشو کا وہ پارٹ اینڈ پارشل تو ضرور ہوتا ہے لیکن اس کا حصے دار نہیں ہوتا. رسپانسبلٹی اٹھانے کو رسپانسبلٹی جس کے اوپر جو گزر رہی ہے وہی اسی کا ریسپانسیبل ہوتا ہے, وہی اسی کو فیس کر رہا ہوتا ہے, اور وہی اسی کو لٹیگیشن میں لے کے جا سکتا ہے. اب دیکھیں, اگر جو بات آپ نے کی میں نے اس کو انڈورس کیا, کس حد تک وہ معاشرے میں اس کا تھریٹ بھی ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے کانسیکوینسز جو ہوتے ہیں وہ بھی ہوتے ہیں. کچھ چیزیں نیگیٹو ہوتی ہیں, کچھ پازیٹو ہوتی ہیں. ایک عورت ہو کے کورٹوں میں آنا, پھر ساری چیزیں بڑی ایک فیس کر. اچھا دیکھیں, اس کے لیے آف کورس جب آپ نے کہتے ہیں دریا میں کودے ہیں یا سمندر میں کودے ہیں تو ہاتھ پاؤں تو مارنے پڑتے ہیں, لیکن اگر آپ کہیں کہ میں کچھ نہیں کر سکتی تو پھر آف کورس کہتے ہیں نا پھر اللہ بھی مدد کرتا ہے. جب آپ ایک اسٹرانگلی کچھ بھی ڈیسیجن لیتے ہیں کہ پروسیجر آف کورس ایک وٹنس کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے, ایک پروسیجر کو فالو کرنا پڑتا ہے. ایک وکیل کو بھی معلوم ہونا چاہیے تمام کہ بھئی یہ پرابلمز ہے کیا. جب تک وہ پتہ نہیں ہوگا وہ اس کے اوپر کوئی بھی کیس جو ہے نا وہ اس کے اوپر ڈسکس
یا ایک پروسیجر کو فالو نہیں کر سکتا. اچھا چلیں یہ تو ایک سچویشن ہے, آف کورس ہمیں فالو کرنا پڑتا ہے, ہمیں عدالت یا تھانے جائیں, کمپلین کریں, دین پھر آگے ہمارا جو ہے وکیل ہم کو پورا یقین کریں, میں ایک ریئل بتاؤں, وکیل پورا آپ کو سیو کرتا ہے. یہ حقیقت, یہ بڑا اسٹرانگلی وہ ایک بڑا وٹنس ایک چیز پروجیکٹ بناتا ہے, جو بھی آپ کا پروفائل اور آپ کے ساتھ باقاعدہ اپنے اگینسٹ اینیمی کے ساتھ پوری فائٹ کرتا ہے. یہ میں ریئل بتا رہی ہوں, ایسا ہوتا ہے. کبھی بھی وہ اپنے کلائنٹ کو لیک ہونے نہیں دیتا, بے شک اس کی فی لیتا ہے لیکن کام پراپر کرتا ہے. اچھا سیکنڈ یہ بتائیں, بہت سارے جو ہیں ماشاءاللہ, میرا بھی سٹی کورٹ جانا ہوا, ہائی کورٹ جانا ہوا, اور میں نے دیکھا بہت سارے لوگ ماشاءاللہ ایک اچھے یونیفارم, میری اپنی دوست بھی ہے ماشاءاللہ, وہ بھی بشرا, وہ بھی لا وغیرہ وہ کر رہی ہے ماشاءاللہ. یہ بتائیں کہ ہمارے جو ہے آگے جو جنریشن ہے جو آگے اسٹڈی کری ہے, وہ لا کے پروسیجر کو کیسے فالو کر سکتی ہے, یا اس کورس کو پڑھنے کے لیے کتنا ٹائم چاہیے ہوتا ہے, یہ بتائیے سر, پھر ہم ان کے پاس چلتے ہیں. میڈم لا کا پروسیجر سمپل ہے. انٹر کے بعد جو ہے نا ہیک کی ایک ٹیسٹ آتی ہے, ٹھیک ہے, اس میں اپیئر ہونا ہوتا ہے. 50% اس میں آپ مارکس آبٹین کرو, اوکے, اس کے بعد آپ کو پھر یونیورسٹی یا کالج سلیکٹ کرنی ہوتی ہے. ٹھیک, کتنے سال کی پڑھائی ہوتی ہے؟ 5 ایئر پروگرام ہوتا ہے. 5 سال جی ہاں, 5 ایئر پروگرام ہوتا ہے. اس کے بعد پھر لیٹ ہے, گیٹ ہے, پھر لائسنس کے لیے آپ کو اپلائی کرنا ہوتا ہے, اس کی ایک ٹیسٹ دینی ہوتی ہے. پھر اس کے بعد ایک BVC ایک پروگرام ہوتا ہے, بار ووکیشنل ٹریننگ پروگرام ہوتا ہے, جو سندھ جوڈیشل اکیڈمی وہ پروگرام جو ہے نا ٹریننگ کراتی ہے. اس کے بعد جو ایک فریش یا ینگ لائر جو ہوتا ہے وہ کسی سینئر کو جوائن کرتا ہے, اس کی ٹریننگ میں چلتا ہے 6 مہینے, جس کو پیپل ایج بولتے ہیں. پیپل ایج میں وہ ٹریننگ کرتا ہے, پھر اس کے بعد اس کو لائسنس مل جاتا ہے. واو, پھر وہ فلی جو ہے نا تیار ہو جاتا ہے کیس پروسیڈ کرنے کے لیے یا پلیڈ کرنے کے لیے بیفور ججز یا کورٹوں میں اپیئرنس ہوتی ہے. پھر ایک پورا پروسیجر ہے جو ڈسپینشن آف جسٹس سسٹم کا. پھر کرمنل لٹیگیشن ہوتی ہے, سول لٹیگیشن ہوتی ہے, کانسٹیٹیوشنل لٹیگیشن ہوتی ہے, فیملی لاز ہے, ورک ہراسمنٹ کا لا, ورک پلیس پہ جو وومین کے ساتھ ہراسمنٹ ہوتی ہے اس کا ایک لا ہے. پھر چائلڈ ابیوز لا ہے. تو بہت ساری یہ ایک وسیع فیلڈ ہے, اور اس میں جتنی آپ کی مطلب محنت ہے یا لائف ٹائم اسٹڈی ہے, آپ جتنا کام کرتے ہیں, جتنی اسٹڈی کرتے ہیں, آپ کام کرتے کرتے آپ کی لائف چلی جائے. اچھا صاحب ایک بات بتائیں کہ کچھ لوگ بڑے فیمس ہوتے ہیں کہ بھائی اس کے پاس یہ کیس بہت جاتا ہے, میں وہی بات ہے آپ سے سر, میں کہیں گے یہ مجھ سے سوال کیا میں کروں ان سے یا ان سے, آپ سے ہی کرتی ہوں, کہ ایک خاص کسی کے اوپر ہوتا ہے کہ آپ لوگ کچھ جو ہے وہ پراپرٹی کے اوپر کچھ لائر ہوتے ہیں, وہ ہوتے ہیں یار یہ پراپرٹی کیس بہت اچھے ہینڈل کرتا ہے, کچھ لوگ فیملی کیس کو بہت زیادہ وہ کرتے ہیں, اور کچھ لوگ قتل کے مرڈر کیس کو کرتے ہیں. تو کیا ایسا کوئی اسٹیم ہے کسی لائر پہ کہ وہ یہ کیس ہی لڑ سکتا ہے, یا وہ آل راؤنڈر پرسن ہوتا ہے؟ ہنس رہے ہیں آپ. جی میں نے آپ کو قتل کرنے کا تھوڑی کہا ہے, آپ کیوں ہنس رہے ہیں؟ نہیں, اصل میں آپ نے جو بات کہی ہے ایسا ہے کہ اس کی نہیں, میں جیسے ڈاکٹر میں ہوتے ہیں نا آئی اسپیشلسٹ, جنرل فزیشین, اسکن سرجن, آپ بتائیں کہ آپ لوگوں میں کچھ ایسے کیٹیگریز ہوتی ہیں؟ جی ہاں بالکل ہوتی ہیں. دیکھیں یہ ایک بڑی وسیع فیلڈ ہے. لائک دیٹ ایک ڈاکٹر ہوتا ہے جو MBBS کرتا ہے, اس کے بعد پھر وہ FCPS کرتا ہے, پھر FCPS کے بعد وہ کوئی اسپیشل فیلڈ سلیکٹ کرتا ہے. آئی اسپیشلسٹ ہو گیا, ENT اسپیشلسٹ ہو گیا, گیسٹرو کا ہو گیا, واٹس ایور, بہت ساری اس میں وہ اسپیشلٹیز ہوتی ہے. اب وکیلوں میں بھی ایسا ہی ہے, کارپوریٹ لائر ہوتا ہے, سول کا ایکسپرٹ لائر ہوتا ہے, کوئی کرمنل کا ایکسپرٹ لائر ہوتا ہے, کوئی فیملی کا ایکسپرٹ لائر ہوتا ہے. تو میں الحمدللہ اینٹی بایوٹک لائر ہوں. میرا جو میری ایکسپرٹیز ہے وہ کرمنل اور سول پر ہے. یعنی کہ بچ کے رہیں. آپ نہیں آپ کے پاس بلکہ آئیں جیسے اور لوگوں کو ریکمینڈ آپ اس کو کیسے ڈیفینس کرتی ہیں, لیکن ہمارا یہ ہے کہ کس کو ڈیفینس کرتی ہوں میں, مطلب جو بات میں نے بولی کہ میں کرمنل اور سول کا ایکسپرٹ لائر ہوں الحمدللہ. یہ میرے ایسوسیٹ ہیں, بھائی ہیں, دوست ہیں, وکیل ہیں یہ بھی. تو یہ میری سپرویژن میں رہے ہیں ڈیورنگ دا ٹریننگ. گڈ.
تو ان لوگوں نے بھی یہ چیز آبزرو اور جج کی ہے. آپ بھلے عبدالعزیز بلوچ صاحب سے سوال کر سکتی ہیں یا شایان صاحب سے سوال کر سکتی ہیں. آپ نے خود کہہ دیا, اب ہم جا رہے ہیں ان سے سوال کرنے. لیکن ناظرین اچھا دوسری جو سر مین بریک ہو گئی نا آپ سے, بریک کے بعد اجازت ہے ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں. اوکے جی, آپ ہمارے ساتھ ہی ہیں, ہم آپ سے بات کر دیں گے. نظام الدین چنا صاحب ہمارے ساتھ ہیں ماشاء اللہ, ہمارے ساتھ عبداللہ ہیں, شایان ہیں, ہم ان سے اب بات کریں گے. لیتے ہیں یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وینس سبھی کے ساتھ. ویلکم اگین گڈ مارننگ ود وینس کے ساتھ. میں ہوں آپ کی ہوسٹ دوست سبھی, اور یہ سیگمنٹ اسپیشل میں نے آپ لوگوں کے لیے کریٹ کیا ہے, اور کئی ٹائم سے, مطلب بہت ٹائم سے, کئی سالوں سے تو نہیں کہوں گی, 1 سال سے اس خوبصورت سے سیگمنٹ کو میں آپ کے لیے پریزنٹ کر رہی ہوں. اور یہ کہوں گی کہ قانون کی بات ہمارے مارننگ شو گڈ مارننگ ود وینس کے ساتھ, اور سبھی کے ساتھ بھی. آف کورس میں ہوں تو آف کورس میرے ساتھ ہی ہو گئی. اچھا جی, بات صرف اس لیے کی جاتی ہے تاکہ آپ تک اویئرنیس دی جائے, اور وہ جو لوگ اسٹڈی کر رہے ہیں وہ ہمارے پروگرام کے تھرو جو ان کو نالج میں کچھ لیک آف نالج ہے, وہ نالج آپ تک مل سکے. تو میرے ساتھ ایڈوکیٹ عبدالعزیز بلوچ صاحب یہاں پہ تشریف رکھتے ہیں. میں ان سے بات کروں گی کہ آف کورس سر ایسا کون سی اٹریکشن لگی, جبکہ قانون کو اکثر کہتے ہیں یار جھوٹ بولا جاتا ہے, قانون میں یہ پرابلمز ہیں, نہیں جانا چاہیے, وکیلوں کے پاس جاؤ تو گھر بک جاتے ہیں. تو ایسی کیا بات لگی, یا کسی نے خاص کسی کوئی انسپریشن تھی, یا گھر والوں کی خواہش تھی, یا آپ نے کہا نہیں یار میں کالا کوٹ ضرور پہنوں گا اور میں وکیل بنوں گا اور میں حق اور سچ کی بات کہوں گا؟ کیا کہنا چاہیں گے؟ سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور جو وینس انٹرٹینمنٹ چینل ہے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے آج ہمیں انوائٹ کیا ہے اس پروگرام میں. تھینک یو. تو جب میں 5ویں کلاس میں 6ٹھی کلاس میں تھا, اوکے, تو ہمارے ایک ٹیچر ہوا کرتے تھے خلجی صاحب, جو کہ اردو کلاس پڑھاتے تھے. اوکے. تو وہ جو ہے نا, جب میں 5ویں کلاس کے بعد شہر یعنی گاؤں سے ٹرانسفر ہو کے جب گیا شہر یعنی سٹی میں پڑھنے کے لیے, جی, تو اس ٹائم جو ہے نا سب سے پہلے جو کلاس لی جاتی تھی, سب سے پہلے انٹروڈکشن کروایا جاتا تھا, اس کے بعد پوچھا جاتا تھا کہ ہاں بھائی آپ کیا بننا چاہتے ہو آگے. ہائے اللہ, اسکول میں یہ بچپن ہے, یہ کہتے تھے کیا بنو. 6ٹھی کلاس میں ہی میں نے سر کو یہ بتایا تھا کہ سر میں نے آگے جا کے انشاءاللہ وکیل بننا ہے, کیونکہ وکالت کا جو فیلڈ ہے وہ پروفیشن آف لارڈ ہے, اس کو پروفیشن آف لارڈ کہا جاتا ہے. اس میں جو ہے کافی مطلب جو سوسائٹی میں اگر کوئی بھی کرائم ہوتا ہے اس کو پروٹیکٹ کیا جاتا ہے. جسٹ خود کو یا اپنے فیملی کو جو ہے نا پروٹیکٹ نہیں, بلکہ آپ نے اپنے سراؤنڈنگ میں جو آپ کی سوسائٹی ہے سب کو مطلب جو ہے نا پروٹیکٹ کرنا ہوتا ہے. اس لیے میں نے جو ہے نا اس کو چوز کیا ہے. اور اس کے علاوہ جو بابا قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ, کیا بات ہے, انہوں کو بھی دیکھا ہے, مطلب انہوں کی جس پر انہوں نے بھی لندن گئے تھے بالکل پڑھنے کے, انہوں نے لا کیا. اس کے علاوہ اس کے ساتھ ساتھ جو مہاتما گاندھی تھے وہ بھی جو ہے وکیل تھے بالکل. یعنی اس کے علاوہ جو ہمارے قائد ہیں محمد علی جناح صاحب, وہ ایک وکیل ہوتے ہوئے انہوں نے محنت کرتے ہوئے پاکستان کو بنایا. یہ بھی ایک انسپائریشن ہے. بہت زبردست, بہت زبردست. یہ بڑا اچھا لگا کہ واقعی میں کچھ لوگوں سے ہم انسپائر ہوتے ہیں, اور اپنے جو ہے خواب کو ان کو سامنے رکھ کے ان ہیروز کو جو ہے نا, اب شکر ہے ہمارے بچے جو ہیں جنہوں نے جب کچھ نہیں بننا ہوتا تو وہ فلم اسٹار, میں کسی کا نام نہیں لوں گی, تو وہ ان کے ہیروز ہوتے ہیں, لیکن وہ فیک ہیرو ہوتے ہیں
یہ ہے ریئل ہیرو جن کے نام لیے جا رہے ہیں, جنہوں نے واقعی میں اپنے لیے نہیں لوگوں کے لیے کچھ کر کے دکھایا ہے. حقیقت ہے, دس از اے ریالٹی, اور گراؤنڈ پہ ریالٹی کو ہی ایکسیپٹ کیا جاتا ہے. میں کہوں گی کہ سر آپ نے اپنے سپنوں کو جو کہتے ہیں ساکار ہونا یا پورے ہونا, جب پورے ہو رہے ہیں تو کیا محسوس کر رہے ہیں آپ کے واقعی میں یار میں نے سوچا تھا, میں خوابوں میں سوچتا تھا میں کوٹ پہن کے, اچھا کبھی ایسے 9-10 میں کوٹ پہن کے ٹرائی کیا ہو میں کیسا لگ رہا ہوں. مجھے اسکول کی ٹیچر بننے کا شوق ہوتا تھا, تو میں اکثر ٹیچر کی نقل کر کے شیشے میں دیکھ کے کبھی سٹک اٹھا لی, اچھا کبھی فیک کاپیز رکھ کے بولتی تھی آپ اپنا کام کریں, آپ اپنا کام کریں. تو کیا آپ نے کیا کبھی آئینے میں دیکھ کے کہا کہ او میں تمہیں سزائے موت کروا کے چھوڑوں گا, کچھ ایسا تھا؟ ہاں, اس چیز کو جب میں لا ایڈمیشن ٹیسٹ کے لیے جا رہا تھا جی کندکوٹ سے سکھر, اچھا میں اپنے بابا سائیں کے ساتھ جا رہا تھا ادھر. جب میں ادھر گیا ٹیسٹ دیا, اس کے بعد جیسے ہی نکلا تو بابا نے مجھ سے پوچھا دوال بیٹا کیا سین ہے, ٹیسٹ پاس کر جائیں گے؟ میں نے کہا انشاءاللہ. یہ تو میری انسپائریشن تھی, یعنی یہ جو ہے نا میرا ایک ٹارگیٹ تھا, سپنا تھا, ٹارگیٹ تھا, گول تھا. کیا بات ہے, یہ شروعات ہے, انشاءاللہ یہ تو ہو جائے گا. اس کے بعد جب میں نے ایڈمیشن کے لیے اپلائی کیا خواجہ فرید یونیورسٹی رحیم یار خان میں, جی تو وہاں الحمدللہ ایڈمیشن ہو گئی. اور اس کے بعد یعنی ہفتے یا 1.5 ہفتے کے بعد جب انہوں نے مجھے بلایا, میں نے فی جا کے پے کی. اس کے بعد میں نے جا کے کلاسز اٹینڈ کیے, اور اٹ واز دا فرسٹ ڈے وین آئی اٹینڈیڈ دا یونیورسٹی. تو یونیورسٹی کا یہ رول تھا کہ بھائی آپ نے جو ہے یونیفارم میں ہی آنا ہے. یونیفارم جب میں نے پہنی, اس کے بعد کلاس میں جب گیا تو پھر یہ فیل ہو رہا تھا کہ ابھی جو ہے میرے خواب پورے ہونا اسٹارٹ ہو کیا گئے. بات ہے, یہ بڑی اچھی بات ہے. جیسے جیسے دیکھیں خواہش کی, اس کے لیے اسٹرگل کی, اور میں کہوں گی کہ اللہ پاک تمہیں اور عبدالعزیز بلوچ صاحب اللہ پاک اور آپ کو کامیابیاں دے, اور آپ آگے جائیں. آگے چلتے ہیں شایان علی, ایڈوکیٹ شایان علی کی طرف چلتے ہیں. شایان ماشاءاللہ عبداللہ کے تو سپنے پورے ہو گئے. آپ مجھے بتائیں کیا صرف کوٹ پہننے کا شوق تھا, کیا واقعی میں چاہ رہے تھے کہ میں بھی اپنے والدین کی خواہش اپنی خواہش پوری کروں؟ جی نہیں, بیسیکلی بات ایسی کہ میری فیملی میں کافی لائرز ہیں, اوکے, تو میرے خود پرسنل چاچو یعنی گھر والے انسپریشن رہے. جی بالکل, میرے خود پرسنل چاچو ہے, وہ پنڈی ہائی کورٹ اور اسلام ہائی کورٹ میں ایز اے پریکٹسنگ لائر ہیں. اوکے, تو سٹارٹ سے ہی مجھے فیملی میں کافی دیکھنے کو ملا کہ جو ہمارا لائف سٹائل ہے, جو ان کا لائف سٹائل ہے, لوگوں کو دیکھنا ہمارا دیرا ہوا بنا ہوتا ہے. لوگ آتے تھے ان سے ملنے کے لیے, ان سے کہتے تھے کہ ہمارا کیس چل رہا ہے, ہمیں اس میں ہمارے لیے آسانی کر دیتے ہیں. کیونکہ آپ پتہ ہے گاؤں دیہات میں لوگوں کو بس علم نہیں ہوتا کہ کیا چیز کیسے کرنی ہوتی ہے. ایک سمپل سی چیز ہوتی ہے, ان کو وہ بہت مشکل سمجھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یار ہم پھنس گئے ہیں اور ہم اسٹرگل ہو گئے ہیں, ہمیں اس چیز سے نکالا جائے. تو یوں میں بچپن سے دیکھتا آ رہا ہوں کہ ہمارے گھر لوگ آتے تھے اپنی مشکلات لے کر, اور دیکھیں نا ایک اللہ پاک فرماتے ہیں کہ آپ کسی کی ہیلپ کرو, کسی کو مشکل سے نکالو. تو وہی چیز دیکھتے ہوئے میں نے دیکھا کہ یار کیوں نہ ایک ایسا فیلڈ دیکھا جائے, چنا جائے, جس میں ہم بیسکلی ہمارا ہی سے فائدہ ہوتا ہے, کیونکہ لیکن اپارٹ فرام دیٹ ہم کسی اور کی بھلا کرتے ہیں, کسی اور کے لیے آسانی پیدا کرتے ہیں. تو میرے خیال سے انسان کی لائف اللہ پاک نے اسی لیے بنائی گئی ہے تاکہ اللہ پاک کسی اور کو آسانی فرمائیں, کسی اور کے لیے آپ آسانی پیدا کریں, اس کو کسی مشکل سے نکالیں. تو میں اسی چیز سے کافی موٹیویٹ ہوا, اور اسی کو دیکھتے ہوئے میں آگے لویا میں. یہ ناظرین میں آپ کو کیوں ہم اپنے پروگرام میں ایسے ینگسٹ اور ایسے ٹیلنٹڈ کیپیبل لوگوں کو, یا جو فیلڈ ان کی ہے اس کو آپ تک پہنچانے کا ہے کہ آپ کہیں نہ کہیں اپنے دل یا کہیں ذہنی طور پہ ڈی موٹیویٹ ہو گئے تو اپنے آپ کو موٹیویٹ کریں. اور میں ایک اور کوشچن کروں گی کہ آف کورس پریکٹس کتنی ضروری ہے, یہ بتائیے ذرا مجھے آج لا میں. دیکھیں لا ہو جائے یا کوئی فیلڈ ہو, ایک کوٹ ہے, پریکٹس میکس اے مین پرفیکٹ. ٹھیک ہے, جب آپ پریکٹس کریں گے کسی بھی چیز کی تو آپ کو ایک فیلڈ میں جب اترتے ہیں آپ پڑھتے ہیں. بیسکلی پڑھنا بہت ضروری ہے, ایسا نہیں ہے, پڑھنا بہت ضروری ہے, لیکن اس کے علاوہ آپ اگر 50% پڑھنا ہے تو 50% آپ اس کو پریکٹیکل لائف میں اس کو ایگزیکیوٹ کریں. کیونکہ کتابوں میں بات لکھی ہوتی ہے, لیکن جب تک آپ اس پہ عمل نہ کریں, اس کو اپنی لائف میں یوز نہ کریں, تو میرے خیال سے آپ کو ہاف پتہ ہوگا. تو آپ جائیں فیلڈ میں, آپ وہاں پریکٹس کریں, اپنے سینئرز سے گائیڈنس لیں. کیونکہ گھر میں آپ کتاب پڑھیں گے, کتاب میں باتیں پرانی اکثر چینج ہوتی ہے, امینڈمنٹس آتی رہتی ہیں, چیزیں رولز چینج ہوتی ہے. آپ کورٹ جائیں گے, وہاں آپ کے سینئرز ہوں گے, وہاں آپ کے ڈفرینٹ لوگ ہوں گے, کوئی کسی چیز میں پھنسا ہوگا, کوئی کسی چیز میں اسٹک ہوا ہوگا. تو یوں آپ کو ڈیلی لائف میں اپڈیٹ ہوتے رہیں گے ود ٹائم ٹو ٹائم. ڈیلی آپ پاس نئی چیز سیکھنے کو ملے گی. آپ غلطیاں کریں گے, کوتاہیاں کریں گے. اب ہمارے سینئر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے ہمیں کافی غلطیاں کی, سکھایا کہ بیٹا اس طرح نہیں, اس طرح کرنا ہے.
یہ چیز آپ نے اس طرح کرنی. تو اگر میں گھر پہ ہوتا, اگر میں بکس پڑھتا تو مجھے آج تک نہیں پتا تھا, لیکن جب میں سر کو جوائن کیا, سر سے بات کی, سر نے مجھے بتایا کہ اس طرح نہیں, اس طرح کرنے. تو سمجھو جہاں میں 100% ایفرٹ کرتا تھا وہاں میں ابھی 10% ایفرٹ کرتا ہوں. اچھا, ایک کبھی سیکھتے ہوئے آف کورس کوئی پرفیکٹ تو ہوتا نہیں ہے, آف کورس غلطی ہو جاتی ہے, تو آپ کو کب ایسا لگا کہ یار یہ میں نے غلطی کر دی, یا آپ کو ایک ڈانٹ پیٹی تو آپ نے کہا یار یہ واقعی مجھ سے مسٹیک ہوتی ہے؟ غلطی بیسکلی انسان ہے ہی غلطی کا پتلا غلطی ہے. ہو سکتی ہے, انیشلی آپ سے غلطیاں ہوتی ہے, لیکن جب آپ ایک دفعہ غلطی کرتے ہو, ایک دفعہ آپ کو ڈانٹ پٹتی ہے, آپ اسے سیکھتے ہو. اور انسان تو وہی چیز نا کہ ایک دفعہ غلطی کر لے تو اس کے بعد وہ دوبارہ وہ غلطی نہیں ریپیٹ کرتا. یعنی کہ مینٹلی پریپیئر ہے, غلطی ہوگی تو ہم ایکسیپٹ بھی کرنا ہوگا. بالکل ایکسیپٹنس تو آپ میں ہونی چاہیے نا. اچھا, ایک اور چیز میں پوچھنا چاہوں گی کہ آپ نے جو ہے جب کہتے ہیں نا ڈفرینٹ چیزیں بڑی اٹریکٹ کرتی ہے, یار یہ کیس لڑنے کو بڑا, کیونکہ انسپریشن یہی ہوتی ہے نا جب ہم کچھ چیزیں دیکھتے ہیں کہ یار یہ وہ, آپ کا دل کیا کرتا ہے یار یہ کیس میں چاہتا ہوں کہ میں کسی وقت میں اس کو فیس کروں. کون سا کیس زیادہ آپ کو اٹریکٹ کرتا ہے؟ دیکھیں کافی کیسز آتے رہتے ہیں, لیکن جس سے میں متاثر ہوا, اب جس طرح اکثر لوگوں کو ملتے ہیں کہ کسی کو ریمانڈ ملتے ہیں, سزائے موت بھی ہوتی ہے, تو میں مطلب دیکھا نہیں ہے کہ میں نے سنا ہے میرے والے جرم سے اللہ سزائے موت, او مائی گاڈ. اسی سے دیکھتا ہوں کہ میں خود دیکھوں اس بندے نے کیا کیا, اس کی ہسٹری جانوں, کیا مشکلات تھی اس کی لائف میں, کیا سرکمسٹینسز ہے جس نے اس کو اس کنڈیشن میں لے آیا, وہ کہ وہ ورنہ بے بس ہو گیا ہے, مطلب کہ وہ ایک ہینگ اوور ہے, صحیح ہے, آگے اور پیچھے میں پھنس گیا کہ یار تو آگے موت ہے, پیچھے اس کے پاس راستہ نہیں ہے. تو میں خود سوچتا ہوں کہ یہ بندہ کیسے اس میں پھنسا ہوگا. چلو ایک کیس اس میں آپ کو بتاتی ہوں. ایک عورت نے دوسری عورت سے پوچھا کہ تم اپنے شوہر کو کیسے قتل کیا, تو اس نے کہا بس ایسے گھر پہ آئے تھے, میں نے ان کو قورمہ بہت پسند ہے, میں نے ان کو قورمہ بنایا, مگر انہوں نے کھایا نہیں. تو لڑکی نے ایک دم پوچھا کیوں نہیں کھایا؟ اس نے کہا انہیں کا قورمہ بنایا تھا. میں سوچ رہی ہوں اسی کیس کو تم ذرا پڑھو کہ چکر کیا تھا, اس بندی نے اس کا قورمہ کیسے بنایا, اور اس کو ایسا کون سا اس نے ایگزاسٹ کر دیا تھا بیگم کو کہ اسی نے اسی کا قورمہ بنا دیا اور نان کے ساتھ کھلایا سب کو. لیٹس سی, یہ بھی اس طرح کہ میں ریئل بتا رہی ہوں, ہوا ہے کرنگی میں واقعہ ہوا ہے. ایک عورت نے مرد کے ٹکڑے ٹکڑے شوہر کے کر دیے اور اس کا قورمہ بنا دیا. جب وہ خوشبو سارے محلے میں پہنچی تو قورمے کی خوشبو نہیں تھی, وہ کچھ اور ہی خوشبو بن گئی تھی. لیٹس سی, بریک کی طرف چلیں. ہیلو, میری آواز کچھ, ہاں جی, ہمارے سچ شیان بھی ہیں. عبداللہ ڈر گئے, قورمہ نہیں ٹینشن نہیں لو بھائی, سانس ہی رک گیا وکیل صاحب کا. چنا صاحب لیتے ہیں یہاں پر, آپ بھی آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں, آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں, لیتے ہیں یہاں پر بریک, اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وینس سبھی کے ساتھ. ویلکم اگین, گڈ مارننگ ود وینس میں ایک بار پہ خوش آمدید. اچھا, بات ہو رہی ہے کہ لا کو کیسے پڑھا جائے, یا لا میں کیا کیا پروسیجر, اگر کسی کے کوئی کمپلین کرنی ہو تو پروسیجر ہم اس کو کوشش کر رہے ہیں آپ تک ڈیلیور کر سکیں. اگر آپ کوئی کویشچن کرنا چاہیں تو پی ٹی سی ایل نمبر مینشن ہے, وہ آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. ذرا میں نظام الدین چنا صاحب کے پاس چلتی ہوں, ایڈوکیٹ ہائی کورٹ. نظام صاحب, بہت سارے آپ نے کیسز دیکھے ہوں گے, آف کورس آپ نے فیس بھی کیے ہوں گے. لیک آف اویئرنیس ہمارے لیے بہت کوشچن کریٹ کر دیتی ہے, لائک کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا, وہ ہوتا ہے یہ ایسا ہے ایسا ہے. تو ہمارے دل میں یہ خوف جو ہے نا, یہ کالے کوٹ کا اتنا زیادہ کیوں ہے, وہ بتائیے گا, ریزن کیا ہے؟ دیکھیں,
सोसाइटी में जी किसी चीज़ की प्रोपेगेंडा चले ओके या मिसलीड किया जाए या मिसगाइड किया जाए जी जी तो उसकी हाइप क्रिएट हो जाती है। अब जब हाइप क्रिएट हो जाती है तो फिर आप ऐसे तो खौफ पुलिस का भी सिविल सोसाइटी में बहुत है। बिल्कुल सही कह रहे हैं, पुलिस का भी बड़ा खौफ। औरतें या जो इज़्ज़तदार शहरी हैं वो भी थाने पे जाने से डरते हैं। बिल्कुल सही। अपनी कंप्लेन है या कोई लीगल प्रोसीडिंग है या लीगल कोई भी काम होता है थाने पे जाने से डरते हैं। बिल्कुल ठीक। फिर इसी तरह कोर्टों से भी लोग डरते हैं। हाँ हालांकि जो एक वकील होता है वो एक पढ़ा लिखा और बहुत काबिल और उसके ऊपर मुआशरे की बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है। हकीकत बिल्कुल। तो अब कोई ऐसा गुरु या कोई ऐसा ग्रुप या कोई ऐसे लोग जो किसी अच्छे से प्रोफेशन को वो प्रोपेगेंडा करके थ्रू सोशल मीडिया या प्रिंट मीडिया या ऐसे गली मोहल्लों में बैठ के किसी के खिलाफ विदाउट एनी एविडेंस हाइप क्रिएट कर दे ओके तो फिर उसके लिए भी कानून बना हुआ है। अगर कोई किसी को डिफेम करता है। अच्छा अक्सर रहते हो आप इसको बात को कंटिन्यू मुझे बात को बताइएगा कि गलत है। कुछ लोग पता क्या करते हैं, जैसे अगर मुझे कोई प्रॉब्लम है और अगर मैं कुछ मोहल्ले में कुछ जानता हो ना, जब मैं कह रही हूँ कि यार मुझे ये करना है और मुझे केस करना है तो वो फ़ौरन मुझे डरा देगा, नहीं नहीं किन चक्रों में पड़ गए हो, ये कहाँ फंस गए हो, आपका पैसा लग जाएगा और आपको कुछ नहीं मिलेगा। जैसे कोई प्रॉपर्टी का प्रॉब्लम है, अगर वो एक दरवाज़ा है, एक सिस्टम है, लॉ मौजूद है, राइट्स दिए जा रहे हैं, तो हम वहाँ तक पहुँचने तक हमारे दिल में हमारे जहन में जो वसवसे हैं वो हमें आगे बढ़ने नहीं देते। क्या कहते हैं, ऐसा होता है कि नहीं होता बॉस? जी बिल्कुल है। देखो सोसाइटी में हर किस्म की सोच है, तो अब उसी सोच के हिसाब से हम तो नहीं चलेंगे। हम अगर किसी के साथ कोई मजबूरी है या किसी के घर के ऊपर कोई कब्ज़ा है या किसी के साथ कोई परेशानी है, उसको कोर्ट ही आना है, तो वो कोई ना कोई वकील अपना लीगल काउंसल एंगेज करके कोर्टों में इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। ऑप्शन तो नहीं है। देखें सब्सिक्वेंटली आपको तो कानूनी सहारा लेना पड़ेगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल। कानून बना किस लिए? हमारे लिए। कानून हमारे लिए बना है, हमारे तहफ़्फ़ुज़ के लिए बना है। और हमारी जो डिस्पेंशन ऑफ जस्टिस सिस्टम है, घर बैठे तो किसी को इंसाफ नहीं मिलेगा। बिल्कुल सही। आपको कोशिश करनी पड़ेगी, अदालतों के दरवाजे खटखटाने पड़ेंगे। जिस मुआशरे में इंसाफ नहीं होता वो मुआशरा तबाह और बर्बाद हो जाता है। यार ये बात बिल्कुल बॉस बिल्कुल ठीक कही आपने। तो जो हमारा कानून है वो हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है, हमें हमारी उम्मीदें उसके साथ जुड़ी होती हैं। अगर मुआशरे से इंसाफ ख़त्म किया जाए या कानून ना हो तो फिर जंगल राज बन जाता है। जैसे कश्मीर में कोई कानून नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। डिस्पेंशन ऑफ जस्टिस सिस्टम पूरा डिस्टर्ब है, एग्जॉस्ट हो चुका है। पुलिस की रिट वहाँ पर फैल है और यही इदारे देख रहे हैं। वहाँ पर लोग अगवा होते हैं दिन में, लोगों की पुलिस लोगों का एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग करती है। एक एसएचओ वहाँ पर ऐसे मतलब जंगल राज उसने बनाया हुआ है, जो उसको मर्जी पड़ती है वही करता है। मैं उस इलाके से वाबस्ता हूँ, मैंने ये सारी चीज़ें फेस की हैं, कॉन्सिक्वेंसेस फेस किए हैं। स्नैचिंग, डकैती, रॉबरी, एक्सटॉर्शन, लैंड ग्रैबिंग, ये कॉमन है वहाँ पर। अगवा बराए तावान। अच्छा बात ये है कि ये चीज़ें अब रिपोर्ट वहाँ पर नहीं होती। अच्छा आज ये आखिरी क्वेश्चन और हमारे पास टाइम भी खत्म हो रहा है, मैं सबसे पहले मैसेज भी लूँगी। सबसे ज़्यादा हमारे पाकिस्तान में, चले मैं कराची की बात करती हूँ, सबसे ज़्यादा क्राइम किस चीज़ का रेशो हमारे पास एक होता है ना, वो मेंशन करता है डिग्री कि भाई इतना %, ये रॉबरी, किडनैपिंग, स्नैचिंग, कत्ल या कुछ भी, क्या रेट सबसे ऊपर? कौन एक्सीडेंट सबसे ऊपर किस चीज़ का जो है ना वो केसेस आपके पास आते हैं, या मतलब एक रेशो होता है सबसे ज़्यादा? मेरे पास कराची में मेरी प्रैक्टिस है, 7 ईयर प्रैक्टिस है। जी जी। तो मैंने जो फेस किया है या एक्सपीरियंस है, क्रिमिनल किस टाइप के क्रिमिनल? क्राइम में अब देखो ड्रग्स की है, ओके, वीट हो गया, ये तो माफिया हो गया ना सर। सर ये पॉलिसी क्राइम है। ओके अच्छा। डकैती आपकी हफ्ते में महीने में 1-2 मरतबा होगी। पॉलिसी जो क्राइम है वो
24 आवर्स चल क्या रहा क्या है। आप बताइए, पॉलिसी क्राइम में क्या आता है? पॉलिसी क्राइम में आपका ब्लैक पे जो वाइन है वो ओके, चलती है। ठीक है। अच्छा, वो पॉलिसी में आ रही है। ओके ये इदारे समझते हैं पॉलिसी क्या ओके, है। ठीक है ठीक है, ये ज्यादा है, इसका रेशो ज्यादा। और चर्च, ठीक है, ड्रग्स ये के ऊपर आ हाँ, गया, ठीक है। ये भी पॉलिसी ओके, क्राइम में आ रहा है। दूसरा वीट। वीट, ओहो, और तीसरी चीज़ है जो मुआशरे में देखो, अच्छे लोग भी हैं, बुरे लोग भी हैं। अच्छा, जो जो आपने जिन जिन के नाम लिए ना, ये छोटे मोटे क्राइम है ही नहीं, ये तो ये बिगेस्ट क्राइम है, ये तो हमारी नस्लें जिनके बर्बाद कर रहे पीछे हैं। बड़े बड़े माफियाज हैं, हाँ, सिस्टम है, बात तो वही हो गई ना, मैंने कहा ना, सिस्टम है, इदारे हैं, पॉलिटिकल वरना बैकग्राउंड ये है। हल्का फुल्का हिसाब किताब तो है नहीं ना। ये बहुत बड़ा चले जी, हिसाब हम किताब इसको चन्ना साहब नेक्स्ट मैं कहूँगी फ्राइडे को आपने हमारे साथ आना है। मैं एक छोटा छोटा मैसेज लूंगी, लास्ट मैसेज मैं आपसे लूंगी, फिर इनसे भी वन बाय वन। ये कैमरा है, आप आम आवाम को क्या मैसेज देना चाहते हैं सर? मैं अपने पाकिस्तान की पूरी आवाम को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि पाकिस्तान हमारा मुल्क है, हम उसके मुहिब वतन हैं। और जो अभी रिसेंटली इंडिया और पाकिस्तान के जो जंग के असरात चल रहे थे, या इंडिया ने जो हमारे ऊपर अटैक किया, फिर उसके रिबटल में हमारी पाक फ़िज़ाइया, पाक आर्मी और इन लोगों ने जो उसको काउंटर अटैक किया, अल्हम्दुलिल्लाह आज हम फ़ख्र से पाकिस्तानी भी बोल रहे हैं और हम पाकिस्तानी हैं। और इंशाअल्लाह अगर इस तरह की कोई भी इंडिया ने या हमारे बॉर्डर पे अटैक करने की कोशिश की तो हम पाकिस्तानी सारे पाक आर्मी के साथ खड़े हुए हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। ओके, मैं ज़रा अब्दुल्ला साहब, आप भी, ये कैमरा है, आप अपने आवाम को या जिन लोग मसले मसाइल उनको क्या मैसेज देंगे? एक लॉयर बन के आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? जी बिल्कुल, मैं जस्ट जो है दो चीज़ों पे बात करूँगा। एक जो हरासमेंट है जी, जो कि पब्लिकली किया जाता है, और दूसरी बात यह है कि जो मतलब हरासमेंट एट वर्क प्लेस है। इन दोनों चीज़ों को अगर मतलब ऐसे कोई ऑफेंस कमिट हो जाता है तो जो विक्टिम है, अगर वो आगे बढ़ना चाह रही है या बढ़ना चाह रहा है, इनमें दो चीज़ दोनों आ जाते हैं। या तो जो वोमेन है या मैन, दोनों को जन हरास किया जा सकता है। और हरासमेंट एट वर्क प्लेस ये एक एक्ट भी है 2020 का। इसमें ये चीज़ है, अगर वो बंदा अपनी खुद आगे जाके मतलब केस करना चाहता है या कुछ भी करना चाहता है, उसको जो है उसके जो पेरेंट्स हैं या उसके जो भाई हैं, सिबलिंग्स, वो उसको सपोर्ट करें ताकि वो आगे जाके अपना जो है राइट ले सके। दूसरे इसके अलावा जो विक्टिम है या विक्टिमाइज जो हो रहे हैं, उनको भी जो है इससे फ़ायदा हासिल हो सके। ओके, आगे चलते हैं। शयान, शयान भी मैं चाहूँगी, शयान आप भी जो आपके दिल में मैसेज है, आप पैगाम अपने लोगों को देना चाहते हैं। जी सर, ये कैमरा आपका। मैं भी पैगाम देना चाहूँगा कि अगर आपको किस लाइफ में कभी कोई इशू हो, कोई मसला हो और आपको कोर्ट के सही तरफ जाना पड़े, तो एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न ये आपका राइट है। आपको कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान ये राइट देता है कि आप जाएं, अपने लिए लड़ें, अपने लिए स्टैंड लें। और बाकी हमारी इंतज़ामिया होगी, पुलिस होगी, वो आपसे कोऑपरेट करेगी। आप हमारे वकील आज़ाद बैठे हुए हैं, कभी भी आपसे, हमारी बकायदा सेल बनी हुई है सिंध गवर्नमेंट की, जो कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए हो, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको लॉयर हायर करेगी और आपको जो भी मसला होगा इंशाल्लाह हल हो जाएगा। इंशाल्लाह। शयान आपका बहुत शुक्रिया, अब्दुल अजीज़ बहुत शुक्रिया, एंड निज़ामुद्दीन चन्ना साहब बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच, आपने मेरे प्रोग्राम को ज्वाइन किया। और जी नाज़रीन, हम यहाँ पर ब्रेक लेंगे। और मेरे जो इंट्रो में मैंने एक बात मोदी के लिए कहा थी, मोदी सरकार उनके फेक मीडिया के लिए बहुत कुछ बोला, और ऑफ कोर्स मेरी आवाज़ आप तक पहुँच गई होगी। और एक और चीज़ आप लोगों में बहुत कमी है, अपने लोग तो बहुत कर लिया, आवाम पर बड़ा जो है आवाम बढ़ती चली जा रही है, आप लोगों की बढ़ती है, आप बड़े खुश हो रहे हैं इसमें। खुदा के लिए अपने शौचालय वाले भी बनाएं, और बाथरूम करने की तो जगह नहीं है आपके, और फिर अब बातें करते हैं बड़ी बड़ी। तो लेते हैं यहाँ पर ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग वीनस सभी के साथ।
वेलकम अगेन गुड मॉर्निंग विद वीनस के साथ एक बार फिर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और ये जो सेगमेंट है आपका पसंदीदा सेगमेंट है, इश्क शायरी बज़्म शायरी। क्या बात है। और ऑफ कोर्स इस खूबसूरत से प्रोग्राम को आप बहुत पसंद करते हैं। नंबर भी स्क्रीन पर चल रहा है, अगर आप कोई भी अपना शेर हमसे शेयर करना चाहें तो वो भी सुना सकते हैं। जी हाँ, और बात हो रही है इश्क शायरी बज़्म शायरी गुड मॉर्निंग विद वीनस एंड सभी में बात करेंगे हमारे साथ कौन जी। सबसे पहले मैं अपने मेहमानों से आपको मिलवाऊंगी। हैं तो ऑफ कोर्स वो एक एडवोकेट, लेकिन ऑफ कोर्स जब एडवोकेट होना कोई बुरी बात नहीं है, बल्कि डिफरेंट प्रोफेशन से बिलोंग करते हुए लोग शायरी का भी ज़ौक़ और शौक़ रखते हैं। शायरी एक अदब को रिप्रेजेंट करती है। बड़े बड़े शौरा कराम का एक बड़ा बड़ा नाम है, गालिब, हाली, इकबाल और बहुत सारे, फैज़ अहमद फैज़, परवीन शाकिर, बहुत सारे शौरा कराम हैं जिन्होंने अपने लफ्ज़ों को, अपने अल्फाजों को ऐसे मोतियों में पिरोया है कि बस इंतहा कर दी। और कहते हैं कि हुस्न को बयान करना हो, माशरे की अक्कासी करनी हो, शायरी को पेश कर दें तो आपको पूरी अक्सबंदी नज़र आती है। चलेंगे हम अपने प्रोग्राम की तरफ। सबसे पहले मैं मिलवाऊंगी मेरे प्रोग्राम का ख़ास हिस्सा इश्क शायरी बज़्म शायरी, एडवोकेट जावेद इकबाल। जावेद साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? ठीक है, अल्लाह का शुक्र। तबीयत कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन। कैसे दिन गुजर रहे हैं? बहुत अच्छे अल्हम्दुलिल्लाह। मज़े मज़े से गुड हो गया। पिछले वीक ये बहुत मसरूफ़ थे ऑफ कोर्स, तो नहीं हमने आपको बहुत याद किया। अच्छा माशाल्लाह। अच्छा जी, एक और हमारे बड़े प्यारे मेहमान फर्स्ट टाइम मेरे मॉर्निंग शो में ज्वाइन किए इश्क शायरी बज़्म शायरी में, मज़र अज़हर मेहंदी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सर अस्सलाम। कैसे हैं? सॉरी, मज़र इजहार मेहंदी साहब कैसे हैं? अल्लाह का शुक्रिया सर, जावेद साहब बहुत शुक्रिया। मज़र इजहार मेहंदी साहब, आपको मैं खुश आमदीद कहती हूँ गुड मॉर्निंग विद वीनस में। अच्छा जी, हम चलते हैं अपने प्रोग्राम की तरफ। सबसे पहले मैं गुजारिश करूंगी जावेद इकबाल जावेद साहब से कि वो क्या इस वक्त हमें पेश कर रहे हैं। जी जावेद जी साहब। बहुत शुक्रिया सभी सबा। लास्ट टाइम यही हुआ था जी। कि आपको तो पता है जंगी हालात थे और कुछ हमारी भी बिल्कुल जिम्मेदारी ऐसे ही। थी हाई कोर्ट बार की तरफ से, तो इस वजह से पहुंच नहीं पाए। तो मैं गज़ल पेश करता हूँ सामीन की नज़र। जी। अब दिल की धड़कनों का सबब वो नहीं रहा, आए हाय, वाह वाह क्या बात। अब दिल की धड़कनों का सबब वो नहीं रहा, मैं वो नहीं हूँ वक्त भी अब वो नहीं रहा, वाह वाह। मैं वो नहीं हूँ वक्त भी अब वो नहीं रहा, आंखों में अश्क चेहरे पे रखे हुए हंसी, क्या बात। बहुत अच्छा। आंखों में अश्क चेहरे पे रखे हुए हंसी, अब दिल का भी तो हाल अजब वो नहीं रहा, वाह वाह बहुत क्या अच्छे। बात। अब दिल का भी तो हाल अजब वो नहीं रहा, और जिसकी तलाश है तुम्हें है जिसकी आरज़ू, जिसकी तलाश है तुम्हें है जिसकी आरज़ू, वो मिल सकेगा कैसे के जब वो नहीं रहा, अरे वाह बहुत जावेद अच्छे। साहब बहुत वो खूब मिल बहुत खूब। सकेगा कैसे के बहुत जब खूब। वो नहीं रहा, और खुद को भी भूल जाना उसे सोचते हुए, वाह खुद को भी भूल जाना उसे सोचते हुए, यादों में उसकी जोश गज़ब वो नहीं वाह रहा, वाह बहुत अच्छा। यादों में उसकी जोश गज़ब वो नहीं रहा, और अब जान आरज़ू की नहीं जुस्तजू रही, वाह हाँ अब जान आरज़ू की नहीं जुस्तजू रही, जो कैफ उस तलब में था अब वो नहीं रहा, वाह वाह वाह, जावेद वाह, साहब बहुत खूब। जो बहुत कैफ खूबसूरत। उस बहुत खूब। तलब अदब, जो कैफ उस तलब में था बहुत खूब। अब वो नहीं रहा, और तुझसे बिछड़ के फायदा ये तो हुआ मेरा, वाह हाय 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 ना करे। तुझसे बिछड़ के फायदा ये तो हुआ मेरा, हाय हाय था मुझ में जो खुमार तलब अब वो नहीं रहा, बहुत खूब। था मुझ में जो खुमार तलब वो नहीं रहा, और अपना समझ के मुझको बता क्या है मसला, वाह अपना जरा समझ दिले के दिया मुझको गल्ला तो बता, दस। अपना समझ के मुझको बता क्या है मसला, क्या बात। जावेद तेरे जीने का ढब वो नहीं अरे रहा, बहुत वाह खूब। खत्म। बहुत जावेद सर तेरे मुकर्रर। जीने का आधा मैं करता हूँ, जी अपना समझ के मुझको बता क्या है मसला, क्या है मसला। जावेद तेरे जीने का ढब वो नहीं नहीं रहा, रहा। अब दिल की धड़कनों का सबब वो वो नहीं नहीं रहा,
میں وہ نہیں ہوں وقت بھی اب وہ نہیں رہا. کیا بات ہے. اچھا جی, ایک اپنے دوسرے مہمان کی طرف چلتے ہیں ایک شعر کے ساتھ. یقین کیجئے میرا بے سود انداز نکلا, یقین کیجئے میرا بے سود انداز نکلا, جسے قطرہ سمجھتا ہوں وہی دریا نکلا. خدا جانے ہوئی کیا بات ایسی ان کی محفل, خدا جانے ہوئی کیا بات ایسی ان کی محفل, کوئی ہنستا نکلا اور کوئی روتا نکلا. کیا بات ہے. آگے چلتے ہیں مظہر اظہار مہندی صاحب کے پاس. جی سر, عطا کیجیے, ہمیں سنائے. آج آپ پہلی بار ہمارے مارننگ شو نکلا اس کا تو ردیف پہ جو جی شعر سنا ہے, میں اسی پر ایک غزل میں سنا سر, تھا. آپ کو انہوں نے ٹارگٹ کرنا کیا ہے. بات, اچھی بات, انہوں نے ٹارگٹ کرنا ہے. جی یہ ضروری ہے. تو کتنا ٹائم لیں گے؟ کوئی بات نہیں, کوئی بات. جی جی ارشاد. جی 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 سر, عطا کیجیے سر. جس کو سمجھا تھا سمندر وہی صحرا نکلا, واہ جی واہ. اچھا, میری بات کو ایسے لگا کنٹینیو کریں. جس کو سمجھا تھا سمندر وہی صحرا نکلا, ارے ارے واہ, ارے واہ. زخم جو اس نے دیا بہت گہرا نکلا, اوہ واہ. زبردست. زخم جو اس نے دیا بہت گہرا نکلا. میں نے جو ٹوٹ کر چاہا تھا جس کو وہی, میں نے تو ٹوٹ کر چاہا تھا جس کو وہی, میری ہی ذات سے یکسر وہ بے بہرا نکلا. واہ, بے بہرا نکلا. اچھا, آپ نے ذرا, آپ کو لگتا ہے آواز میں پرابلم ہو رہی ہے تو آپ ذرا سا دیکھیے گا. ہم ذرا جاوید صاحب کی طرف چلتے ہیں. جاوید صاحب ذرا آپ کچھ شعر, ایک قطعہ سنائے 4 لائنوں جی کا. میں پیش کرتا ہوں کہ ایک منتشر سی ذات کا قائل نہیں ہوں میں, ایک منتشر سی ذات کا قائل نہیں ہوں میں, حسرت بھری حیات کا قائل نہیں ہوں میں, حسرت بھری حیات کا قائل نہیں ہوں میں, بے ربط گفتگو سے نہیں واسطہ مجھے, ہائے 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 ہائے, کیا بے ربط گفتگو سے نہیں واسطہ مجھے, مبہم کسی بھی بات کا قائل نہیں ہوں میں, ارے واہ واہ, ارے مبہم کسی بھی بات کا قائل نہیں ہوں میں, اور محفل میں دوستوں کی نہ ہو اونچ نیچ بس, محفل میں دوستوں کی نہ ہو اونچ نیچ بس, یاری میں ذات پات کا قائل نہیں ہوں میں. واہ واہ واہ, کیا بات. یاری میں ذات پات کا قائل نہیں ہوں میں. آداب. اور ایک شخص ایسے بچھڑا کے مردہ بنا گیا, ایک شخص ایسے بچھڑا کے مردہ بنا گیا, اے دل تیری وفات کا قائل نہیں ہوں میں, اے دل تیری وفات کا قائل نہیں ہوں میں, میرے عدو نے جو بھی لکھی مجھ پہ داستاں, میرے عدو نے جو بھی لکھی مجھ پہ داستاں, ہاں اس کے پات پات کا قائل نہیں ہوں میں, واہ جی واہ, ہاں اس کے پات پات کا قائل نہیں ہوں میں, پہنچا رہا ہے پیار میں اس دل کو ٹھیس جو, بہت خوب. پہنچا رہا ہے پیار میں اس دل کو ٹھیس جو, اس شخص بے ثبات کا قائل نہیں ہوں میں, اس شخص بے ثبات کا قائل نہیں ہوں میں, جو تنہا کر دے مجھ کو بھرے اس جہان میں, جو تنہا کر دے مجھ کو بھرے اس جہان میں, اس حاصل حیات کا قائل نہیں ہوں میں, بہت خوب. اس حاصل حیات کا قائل نہیں ہوں میں, جاوید ذکر یار سے غفلت میں جو کٹے, جاوید ذکر یار سے غفلت میں جو کٹے, اس دن کا ایسی رات کا قائل نہیں ہوں میں, اس دن کا ایسی رات کا قائل نہیں ہوں میں, ایک منتشر سی ذات کا قائل نہیں ہوں میں, حسرت بھری حیات کا قائل نہیں ہوں میں. جی سر, مہندی صاحب آپ کے پاس آتی ہوں. اب میں چاہوں گی شروع سے ذرا سا آپ عطا کیجیے. جی. جس کو سمجھا تھا سمندر وہی صحرا نکلا, جس کو سمجھا تھا سمندر, جس کو سمجھا تھا سمندر وہی صحرا نکلا, زخم جو اس نے دیا تھا بہت گہرا نکلا. واہ جی واہ واہ. میں نے جو ٹوٹ کر چاہا تھا جس کو وہی, میں نے تو ٹوٹ کر چاہا تھا جس کو وہی, میرے ہی ذات سے یکسر وہ بے بہرا نکلا. میری ہی بہت ذات, خوب, بہت خوب, بہت خوب. جو جدائی کے سبب لکھا تھا نوحہ میں نے, جو جدائی کے سبب لکھا تھا نوحہ میں نے, پڑھ کے محفل میں سنایا تو صحرا نکلا. بہت خوب, بہت خوب.
اور زندگی جہد مسلسل کی طرح کاٹی ہے، زندگی جہد مسلسل کی طرح کاٹی ہے، اب نیا دور جو آیا ہے وہ سنہرا نکلا، واہ اب نیا دور جو آیا ہے وہ سنہرا نکلا۔ واہ، اور یہ مقطع عرض ہے، جی ایک تم ہی ہنسی نہیں تھے جہاں میں مہدی، ایک تم ہی ہنسی نہیں تھے جہاں میں مہدی، ہم سفر جو ہم کو ملا وہ پری چہرہ نکلا، ہم سفر جو ہم کو ملا وہ پری چہرہ نکلا۔ بہت خوب بہت خوب۔ اچھا جی میں اچھا جاوید صاحب سے پوچھوں گی، جاوید صاحب ماشاءاللہ حلقہ شعراء بار کو بھی آپ ریپرزینٹ کر رہے ہیں اور ساتھ اپنے پروفیشن کو بھی، اور بہت سارے شعراء اکرام نے آپ نے یہاں پر انٹروڈیوس بھی کروائے ماشاءاللہ، جیسے ابھی آج مہندی صاحب بھی آئے ہیں، بہت اچھا لگا مجھے، اور بہت سارے بڑے بڑے ماشاءاللہ نامور شعراء اکرام یہاں پر تشریف لائے اور خوبصورت ہمارا یہ پروگرام۔ اب مجھے بتائیں پذیرائی اتنی بڑھتی چلی جا رہی ہے نہ کہ کراچی بلکہ پورے پاکستان میں، اسلام آباد کے شعراء اکرام بھی ہمارے مارننگ شو کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، کیا کہتے ہیں آپ؟ یہ ہے کہ دیکھیں وکالت ہے یا ڈاکٹری ہے یا کوئی انجینئر ہے، کوئی بھی ہے، وہ تو اس کا پروفیشن ہے، بالکل ٹھیک ہے، لیکن شاعری جو ہوتا ہے وہ انسان کا پیشن ہے، آئے ہائے وہ انسان کے اندر ایک اس سے خمیر کے اندر گاڈ گفٹڈ چیز ہے جو قدرت نے ودیت کیا ہوا ہے اس کو، اور اس پہ اگر کوئی کہے کہ میں کوشش کر کے شاعر بن جاؤں گا تو ایسا تو ممکن نہیں ہے۔ ہاں آپ کوشش کر کے ڈاکٹر بن سکتے ہیں، انجینئر بن سکتے ہیں، پائلٹ بن سکتے ہیں، رافیل گرا سکتے ہیں، لیکن شاعری کے لیے آپ اگر کہیں کہ میں کوشش کر کے شاعر بنتا ہوں تو ایسا نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے عطا کردہ ہے۔ باقی آپ نے کہا کہ ہمارا پروگرام جو ہے ایک تسلسل کے ساتھ جاری ہے، الحمدللہ ہم نے اسلام آباد سے لے کے اور بیچ کے لاہور، گجرانوالا، ملتان، اوکاڑا، سب جگہ پہ لوگوں کو ہم نے لائن پہ لیا، اور انشاءاللہ تعالی یہ سلسلہ آپ دوستوں کی محبت سے وینس ٹی وی کے تعاون کے ساتھ جاری و ساری ہے۔ اور ابھی آج بھی ایک محترمہ آ رہی تھی، ایک اچھی پیاری سی شاعرہ محترمہ تبسم صاحبہ آ رہی تھی، اب کوئی بات کیا وجہ ہوئی ہے پہنچ نہیں پائی، میں رابطہ کر رہا ہوں، لیکن وہ ہو سکتا ہے مسئلے مسائل سے بھری ہوئی ہے دنیا۔ الحمدللہ وینس ٹی وی اور ہمارے ڈائریکٹر عرش بھائی، آپ جس ذوق کے ساتھ، جس محبت کے ساتھ اس سلسلے کو آگے لے کے چل رہے ہیں، یقیناً یہ آپ کو آپ کی زندگی کو ادب جو ہے اس کے اندر مثبت جو ہے تبدیلی لائے گا۔ اوکے انشاءاللہ۔ جاوید صاحب میرے ساتھ ہیں، اظہار مہندی صاحب میرے ہمارے ساتھ ہیں، یہاں پہ لیں گے ایک شارٹ بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد۔ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وینس وتھ سبھی کے ساتھ۔ ونس اگین ایک بار پھر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں گڈ مارننگ وتھ وینس میں۔ بات کر رہے ہیں ہم آپ کی شاعری کی، بزم شاعری، عشق شاعری۔ میرے شعراء اکرام میرے ساتھ ہیں، میں ان کو بھی ایک بار پھر خوش آمدید کہتی ہوں جاوید صاحب اینڈ اظہر صاحب، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ اچھا جی بات ہو رہی ہے شعر و شاعری کی اور جاوید صاحب بالکل ریڈی ہیں، اب دیکھیں نہیں یہ ہمیں غزل کلام کیا سناتے ہیں۔ جی جاوید صاحب کیا سنانے؟ مظہر صاحب سے سنیں، چلیں جی مظہر صاحب آپ عطا کیجئے کیا سنا۔ جی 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 ایک ماں کے لیے میں نے ارے خط لکھا تھا، واہ واہ کیا بات ہے، مدر ڈے چل رہا ہے آج۔ آنکھوں نے ایک سوال پوچھا، ہائے ہائے، آنکھوں نے ایک سوال پوچھا، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی؟ آنکھوں نے ایک سوال پوچھا، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی؟ نیند تو ماں کے ہی دم سے ہے، نیند تو ماں کے ہی دم سے ہے، وہ چلی جائے پھر نہیں آتی۔ ہائے ہائے، صحیح بات، بہت خوب بہت خوب بہت خوب۔ جی غزل آگے۔ لوگ جو ہے محبوبہ کے لیے شاعری کرتے ہیں، میں نے وائف کے لیے بھی شاعری کی ہے۔
वो भी तो महबूबा होती है भाई। सुनाता हूँ। वो पहले महबूबा ही थी, बाद में वाइफ बनी होगी। नहीं, अब कह रहे हैं क्या वो वाइफ है? तस्लीम कर लिया क्या? जी महबूबा जी नहीं जी जी, अता कीजिए। जी, मेरे दर्द दिल की वजह तुम हो, आए है, मेरे दर्द दिल की वजह तुम हो, वाह और इस दर्द की दवा तुम हो। वाह, है। वाह वाह वाह, खुद ही दर्द मेरे होती है। दर्द दिल की वजह तुम हो और इस दर्द की दवा तुम हो, जो मेरी जिंदगी का हिस्सा थे, जो मेरी जिंदगी का हिस्सा थे, उनमें सबसे सिवा तुम हो। अरे वाह, अरे वाह, महक जाती है जिससे तन्हाई, वही संदली हवा तुम हो, वाह, संदली, वाह। और जिसे पी के मैं बहक जाऊं, जिसे पी के मैं बहक जाऊं, उसी मैं का नशा तुम हो। वाह, महक का नशा तुम हो, वाह वाह, और जिसके लिए ये हाथ उठे थे, जिसके लिए यहाँ, जिसके लिए ये हाथ उठे थे, वही मांगी हुई दुआ तुम हो। वाह, बहुत खूब। वाह। और जिसको पाकर है इस दिल को सुकून, जिसको पाकर इस दिल को सुकून, जिसको पाकर है इस दिल को सुकून, मेरे रब की वो अता तुम हो। वाह वाह वाह, बहुत खूब। और बहुत मत्ते खूब। की जहमत यकीन नहीं आ रहा किसी वाइफ के लिए इतना खूबसूरत। नहीं, आप देखें, आपको पता सर सर मुझे पता चल रहा है सर, मुझे दर्द दिल की सर वजह दर्द तुम हो। दिल की दवा उसकी यादों को भुला दिया ये अक्सर, ना करें। उसकी यादों को, यादों को भुला दिया किसकी? ये बीवी अक्सर, की? मेहदी अब मेरा मुद्दा तुम हो। वाह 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 वाह। मेरे दर्द दिल की वजह तुम हो अरे और इस वजह। दर्द की दवा तुम हो। वाकई दिल की दर्द की वजह बिल्कुल सही तो आपकी- कह दिए। बिल्कुल कसम। और दवा भी अच्छा, वो छुपा के बोला है, इससे समझ- हाँ, गोल गोल कर दिए। गोलमोल कर दिए। हार्ट अटैक की वजह भी वही होती है। चले जी आगे चलते हैं, एक जावेद साहब की तरफ चलते हैं और एक छोटा सा था करूं, छोटा सा। जी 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 बिल्कुल। झूठों के बीच में सच बोल बैठा, झूठों के बीच, झूठों के बीच में सच बोल बैठा, वो नमक का शहर था और मैं अपने जख्म खोल बैठा। वाह भाई वाह, क्या बात। सर आप जावेद जी मैं पेश करता हूँ, गजल है मजर भाई। जी, मोहब्बत हो तो फिर ये नारसाई कुछ नहीं होती, वाह, मोहब्बत हो तो फिर ये नारसाई कुछ नहीं होती, सितारे जब नहीं मिलते बिदाई कुछ नहीं होती, हाय हाय हाय, सितारे जब नहीं मिलते बिदाई कुछ नहीं होती, बिछड़ना और मिल जाना तकाजे हैं बदन के सब, बिछड़ना और मिल जाना तकाजे हैं बदन के सब, ताल्लुक रूह का हो तो जुदाई कुछ नहीं, अरे वाह जावेद साहब, ताल्लुक रूह का हो तो जुदाई कुछ नहीं होती, कभी मायूस मत होना दवा तो एक बहाना है, वाह, कभी मायूस मत होना दवा तो एक एक बहाना बहाना है। है, शिफा देता है खुद मौला दवाई कुछ नहीं, नहीं बहुत होती। खूब। शिफा देता वाह, है वाह, खुद मौला बहुत खूब। दवाई कुछ नहीं नहीं होती, न हो ततहीर दिल तो ये इबादत रायगा समझो, वाह, न हो ततहीर दिल तो ये इबादत रायगा समझो, ये सजदों और नमाजों की अदाई कुछ नहीं होती, होती, वाह, ये सजदों और नमाजों की अदाई कुछ नहीं नहीं होती, होती। खुदा जब हाथ थामे तो गिराना बस में है किसके, वाह वाह, खुदा जब हाथ थामे तो गिराना बस में है किसके, खुदा इज्जत जो दे दे जग हंसाई कुछ कुछ नहीं नहीं वाह, वाह, होती। बहुत खूब। खुदा मुकर्रर सर, मुकर्रर। जी। खुदा जब हाथ थामे तो गिराना बस में है किसके, वाह। खुदा इज्जत जो दे दे जग हंसाई कुछ नहीं होती। और मिलाना ताल तालों से फकत एक अम्र कुदरत है, वाह, मिलाना ताल तालों से फकत एक अम्र कुदरत है, नहीं सुर मिल जो पाए हम नवाई कुछ नहीं होती। नहीं सुर मिल जो पाए हम नवाई कुछ नहीं होती, और वही है फैसला जो बस अवामी फैसला ठहरे, वाह, वही फैसला, वही है फैसला जो बस अवामी फैसला ठहरे, ये किसने कह दिया तुमसे खुदाई कुछ नहीं नहीं वाह, होती। बहुत खूब। वाह ये जी किसने वाह, कह दिया वाह, तुमसे वाह, वाह। खुदाई कुछ नहीं होती, चलो मैं मान लेता हूँ मुकद्दर का लिखा लेकिन, चलो मैं मान लेता हूँ मुकद्दर का लिखा लेकिन, ये जो भुगती है मैंने बेवफाई कुछ नहीं होती, बहुत अच्छी, ये जो भुगती है मैंने बेवफाई कुछ नहीं होती, मोहब्बत हो तो फिर ये नारसाई कुछ नहीं होती,
सितारे जब नहीं मिलते विदाई कुछ नहीं होती। बहुत अच्छी। हम चलते हैं ज़रा यहाँ पर अजहर साहब बिल्कुल तैयार हैं, लेकिन एक इजाज़त है जब से एक छोटा सा शेर अता करूँ। मजहर मजहर इजहार साहब, मेहदी। अभी तो जब तक प्रोग्राम है मैं इनको सिर्फ अजहर अजहर ही कहूंगी, फिर एंड में फिर बोलूंगी मजहर इजहार में मेहंदी सब पूरा नाम। अच्छा जी सर, अभी शॉर्ट में हम आपका वैसे वो हम कहते हैं खास हमारे होता है ना तखल्लुस होता है। तखल्लुस इनका मेहदी है, वैसे इनका नाम जो है इजहारुल हसन है। इजहार नाम है मेरा सैयद मजहरुल हसन। सैयद मजहरुल हसन। हाँ जी, मेहंदी साहब सही नाम में इतना घुमाया हुआ इन्होंने। अच्छा जी चले मेहदी चलेंगे। चले जी मेहंदी साहब, मैं एक छोटा सा शेर के बाद आपकी तरफ आती हूँ। सर हो सजदे में धोखेबाजी हो, गौर से सुनिएगा, सर हो सजदे में धोखेबाजी हो, ऐसे सजदों से भला खुदा कैसे राजी। वाह वाह। चले जी आगे चलते। गजल पेश करो। जी जी मेहंदी साहब बता कीजिए। तुम मोहब्बत से जो देखो तो गजल हो जाए, हाय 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 हाय। तुम मोहब्बत से जो देखो तो गजल हो जाए, जुल्फ शानों पे बखेरो तो गजल हो जाए। वाह जी वाह। जुल्फ शानों पे वाह वाह। बखेरो तो गजल हो जाए। बड़ी बात पीछे गया। गुनगुनाते हो जो ख्वाबों में तुम वही नगमा, वाह। गुनगुनाते हो जो ख्वाबों में तुम वही नगमा, दिल के हर साज पे छेड़ो तो गजल हो जाए। वाह जी वाह, वाह जी वाह, वाह जी वाह। और जानता हूँ तुम्हें मुझसे मोहब्बत है मगर, जानता हूँ तुम्हें मुझसे मोहब्बत है मगर हाँ मेरे सामने जो कह दो तो गजल हो जाए। वाह जी वाह, वाह क्या जी। बात। और यूं मेरे ख्वाबों में आते हो चले जाते हो, यूं मेरे ख्वाबों में आते हो चले जाते हो, वाह। तुम जरा देर जो ठहरो तो गजल हो जाए। वाह, बहुत खूब बहुत खूब बहुत खूब। और बरमला कहता है मेहदी के अधूरी है गजल, बरमला कहता है मेहंदी के अधूरी है गजल, अधूरी है गजल, प्यार के रंग जो भर दो तो गजल हो जाए। गजल हो जाए। प्यार का रंग तुम मोहब्बत से जो देखो तो गजल हो जाए, जुल्फ शानों पे बखेरो तो गजल हो जाए। अरे वाह वाह वाह, जबरदस्त। जावेद साहब आप रेडी हैं? और एक छोटा सा एक शेर, और ये इन्होंने जो बात की मैं उसी को आगे लेके चलूंगी कि आप अगर कह दें तो गजल हो जाए। दस्तक और आवाज कानों के लिए है, दस्तक और आवाज कानों के लिए है, जो रूह को सुनाई दे उसे खामोशी कहते हैं। वाह वाह, क्या चलते बात है। हैं जी, माशाल्लाह हाँ। आपका ज़ौक जो है वो बढ़ता चला हाई फाई होता जा रहा है। एक छोटी बहर की गजल है, बिल्कुल चंद अशार पेश करता हूँ मेहंदी साहब जी। देख तराजू तोल रहा है। अरे वाह जी वाह, क्या आगाज है। देख तराजू तोल रहा है, काम ये कर अनमोल रहा है। वाह वाह वाह। वाह। देख तराजू तोल रहा है, काम ये कर अनमोल रहा है, जेरे लब है एक पैमाना, तेरे लब है एक पैमाना, जेरे लब है एक पैमाना, पोल सभी के खोल रहा है। वाह वाह, बहुत खूब। जेरे लब है एक पैमाना, पोल सभी के खोल रहा है, और तन के पिंजरे में एक पंछी, तन के पिंजरे में एक पंछी उड़ने को पर तोल रहा है। मुकर्रर सर। तन के जी मैं पेश कर, तन के पिंजरे में एक पंछी उड़ने को पर तोल रहा है, और तेरे अंदर मेरे अंदर, तेरे अंदर मेरे अंदर एक परिंदा बोल रहा है। वाह वाह वाह। तेरे अंदर मेरे अंदर एक परिंदा बोल रहा है, और देख दिलों में शक का पौधा, देख दिलों में शक का पौधा, देख दिलों में शक का पौधा जहर मुसलसल घोल रहा है। बहुत खूब। देख दिलों में शक का पौधा जहर मुसलसल घोल रहा है, और राज दिलों पे करता है वो, राज दिलों पे करता है वो, बोल जो मीठे बोल रहा है। बहुत खूब, बहुत अच्छा। बोल जो मीठे बोल रहा है, देख तराजू तोल रहा है, काम ये कर अनमोल रहा है। वाह जी वाह जावेद। वो एक खास के जेरे लब है एक पैमाना, जेरे लब है एक पैमाना, जबान जेरे लब है एक पैमाना, बहुत खूब। पोल सभी के खोल रहा है।
नाम भी आ गया, ए देख लो आखिर में। आपको बाद में समझ में आई है बात। अच्छा जी, मैंने कहा हो गया कम जी। हम मेहंदी सबके पास जाने से पहले एक छोटा सा शेर फिर आपके लिए, नाज़रीन आपके लिए, कोई ऐसा तावीज़ दो कि मैं चालाक हो जाऊं, वाह, कोई ऐसा तावीज़ दो, कोई ऐसा तावीज़ दो कि मैं चालाक हो जाऊं, वाह। बहुत नुकसान देती है ये सादगी मेरी। वाह वाह। चले जी जरा मेहंदी साहब तुसी भी कुछ सुना दो। अच्छा, मैं एक कथा सुनाता हूँ जी, जी। मुशायरों में कि तुमने मुश्किल में डाल रखा है, तुमने ओके। मुश्किल में, आय हाय हाय, तुमने मुश्किल में डाल रखा है, वाह। हमने दिल को संभाल रखा है। अरे नहीं सर, अरे नहीं, वाह तुमने वाह, मुश्किल में डाल रखा है, हमने दिल को संभाल रखा क्या संभाल बात है, रखा क्या है। बात है। एक मुलाकात का किया था सवाल, एक मुलाकात का, डिमांड तो देखे। एक आगे मुलाकात का सही, किया आगे था के- सवाल, हाँ, तुमने मैशर पे टाल रखा है। वाह वाह। ओए होए कयामत महशर पे में मिलेंगे, मिलेंगे। वाह भाई वाह, क्या बात है। अब गजल पेश खिदमत है। जी सर। जमी की बेकरारी को तो ये बादल समझता है, ओह, जमी की बेकरारी बेकरारी को को ये तो बादल ये बादल समझता है, जमी की बेकरारी को तो ये बादल समझता है, वो पानी को तरसती है तो ये रिमझिम बरसता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सर खूबसूरत, मुकर्रर सर, मुकर्रर मुकर्रर। जमी की बेकरारी को तो ये ओए, बादल समझता है, समझता है। जमी की बेकरारी को तो ये बादल समझता है, वो पानी को तरसती है तो ये रिमझिम बरसता है। वाह जी वाह, वाह जी वाह। और सुहाने मौसमों में याद जब हमदम की आती है, सुहाने मौसमों में जब, सुहाने मौसमों में याद जब हमदम की आती है, वाह, तो दिल में टीस उठती है, जिगर का खून जलता है। आए हाय, जिगर में टीस और दिल का खून, ओए तो होए दिल में टीस उठती है, जिगर का खून जलता है। वाह, जो आ जाती है नजरों में जो आ जाती है नजरों शबे फुरकत छब उसकी, वाह में, वाह। फुरकत, छब उसकी, वाह, जो आ जाती है नजरों में शबे फुरकत छब उसकी, तो मिलने को इसी जालिम से काफिर दिल मचलता है। काफी दिल मचलता है, वाह, बहुत खूब, बहुत खूब। और कदम हो साबित व सालिम अगर मंजिल को पाने में, कदम हो साबित व सालिम अगर मंजिल को पाने में, कहीं भी और किसी बहरान से वो बच निकलता है। वाह, और परेशानी में गर रखे हो, परेशानी में गर रखे वो हवास व होश को काबू, परेशानी में गर रखे हवास व होश को काबू, जो रास्ते में अगर गिर जाए तो फिर संभलता है। वाह, वाह। बहुत खूब। और मैं जब भी विर्द करता हूँ, मैं जब भी विर्द करता हूँ दुरूदो सलाम का उन पर, सुभान अल्लाह, बहुत खूब। मैं जब भी विर्द करता हूँ दुरूदो सलाम का उन पर, तसव्वुर में नबी के रोज़े पर ये दिल मचलता है। वाह वाह, सुभान अल्लाह, बहुत खूब, बहुत खूब। और मक्ता अर्ज़ है, जी, खुशी की हर घड़ी में, खुशी की हर घड़ी में जो था पल पल साथ मेहदी के, खुशी की हर घड़ी में जो था पल पल साथ मेहदी के, मुसीबत आने पर लम्हों में वो रास्ता बदलता है। हाय हाय, बहुत और खूब। जमी की बेकरारी को तो ये बादल समझता है, वो पानी को तरसती है तो ये रिमझिम बरसता है। बहुत खूबसूरत बहुत सर, ये पसंद है शेर मतलब बहुत आपका, बहुत बहुत हमारी खूबसूरत। एंकर को माशाल्लाह। मुझे ये पहला ये जो आपने कहा ना, मतलब जमी की ओए ओए, जमी की बेकरारी को ये बादल समझता है, जब वो पानी को तरसती पानी है को तो तरस ये वो रिमझिम रिमझिम बरसता है। बरसता है। सर यकीन करें, ये एक ऐसी अक्कासी है कि किसी की तलबगारी आपके बढ़ गई है और वो आपके लिए एक बरसात का सबब बन गई। बहुत खूबसूरत। एक और शेर आपने कहा था कि दिल में टीस उठती है, तो मुझे वो गाना थोड़ा सा याद है कि एक टीस सी दिल में उठती है, एक दर्द सा दिल में होता है। वो एक ना, एक टीस, ये नूर जहाँ का शायद गाना है, बड़ा बड़ा बेहतरीन है, लता की हाँ, आवाज़। एक दर्द सा दिल में होता है, चांदनी हम रातें। रातों को उठ कर रोते हैं, रोते हैं, जब सारा आलम सोता है। सोता। क्या बात, चांदनी रातें याद आ गया मुझे। कहाँ उठा के लेगी चांदनी रात। ये आपके गाने में जो आता ना कि टीस सी दिल में उठती है, तो मैंने कहा ये असल में जावेद साहब, ये जो गाने बनते हैं बेसिकली ये आप जैसे बड़े बड़े जो शोरा कराम हैं, वो उनके लफ्ज़ों को एक ऐसे खूबसूरत अंदाज में जो सिंगर हैं, फनकार हैं, गुलकार हैं, वो ढालते हैं, तो वो गानों की खूबसूरती में इजाफा कर देते हैं। बिल्कुल।
اچھا امر ہو جاتے ہیں، امر ہو جاتے ہیں. میرے پاس ابھی صرف میرے خیال میں 4 منٹ رہ گئے. میں چاہوں گی یہ 4 قطع والی کچھ آپ سنا دیں. 4 یہ تو میں سنا لیں گے ماشاءاللہ. آپ 2 لائنیں آپ سنا دیں, پھر ان کی طرف بھی 2 لائنیں سن لیں گے. یہ چھوٹی سی چند اشعار ہیں چھوٹی سی اس کے. ٹائم ذرا سے. غم آلود فضائیں اندر، کم آلود غم آلود فضائیں اندر، ہر دم خاک اڑائیں اندر، ہر دم خاک اڑائیں اندر. تیری یادوں کے وہ لمحے، تیری یادوں کے وہ لمحے، پل پل کو تڑپائیں اندر، بہت خوب. پل پل کو تڑپائیں اندر. اور سب صدموں کو ہنس کے جھیلو، سب صدموں کو سب صدموں کو ہنس کے جھیلو. تجھ کو پیش جو آئیں اندر، بہت خوب. تجھ کو پیش جو آئیں اندر. اور ظلم پہ رکھے چپ کے روزے، ظلم پہ رکھے چپ کے روزے، ہر پل شور مچائیں اندر، ہر پل شور مچائیں اندر. اور دیکھ کے اپنے دیس کی حالت، دیکھ کر اپنے دیکھ کے اپنے دیس کی حالت، ہم گھبراتے جائیں اندر، بہت خوب. ہم گھبراتے جائیں اندر. اور کیوں جاوید بہار کی رت میں، واہ, کیوں جاوید بہار کی رت میں، گل مرجھاتے جائیں اندر، گل مرجھاتے جائیں اندر. غم آلود فضائیں اندر، ہر دم خاک اڑائیں اندر. واہ. بہت خوب. سر میں سب جاتے جاتے ایک شعر زیادہ لمبا نہیں کیجیے گا, چھوٹا ذرا سا. ٹھیک, قطع وغیرہ جی جی. دریا اتر کے دیکھو سمندر میں آ گیا, ارے واہ, اتر کے دیکھو, دریا اتر کے دیکھو سمندر میں آ گیا, سورج ڈھلا تو شام کے منظر میں آ گیا. کیا بات ہے. دریا اتر کے دیکھو سمندر میں آ گیا, سورج ڈھلا تو شام کے منظر میں آ گیا. دل گرفتہ تھا بہت لشکر یزید میں, دل گرفتہ تھا بہت لشکر یزید میں, حر کا نصیب جاگا 72 میں آ گیا. اے واہ واہ واہ, بہت خوب بہت خوب. اچھا جی سر, آپ مظہر اظہار مہدی صاحب بہت شکریہ. آتے رہے گا پھر مجھے پکا یاد ہو جائے گا. سر آپ کے آنے کا بہت شکریہ. جاوید اقبال صاحب بہت شکریہ. انشاءاللہ سر, بہت مزہ آیا آپ کے ساتھ. اور جی ناظرین, جانے کا وقت ہو گیا ہے. اور ایک بات کہوں گی, پھر اس کے بعد ایک آپ ہندوستان کے لیے ایک شعر بھی میں نے رکھا ہے, وہ اسپیشل بہت ضروری ہے کیونکہ آپ لوگ آستینوں کے سانپ کے برابر ہیں, اس لیے آپ لوگوں کے لیے بہت ضروری ہے. لیکن ایک بات کہوں گی, 2019 ابھی نندن آیا, ہم نے چائے پلائی. اب بس افسوس ہے کہ وینس ٹی وی کی چائے نہیں پی, لیکن اس بار میں بالکل ریڈی ہوں. میں چاہ رہی ہوں کہ اس بار کوئی ابھی نندن آئے, اس کو ہم اندر کریں اور چائے پلائیں. اور پھر 2025, یہ 6 سال میں جو ہوا ہے نا, یقین کریں آپ کے سینے پہ مونگ ڈل دی ہم لوگوں نے. ہماری آرمی نے وہ کیا ہے جو کوئی مائی کا لال نہیں کر سکتا, کیونکہ مائی کے لال صرف پاکستان میں جو جذبہ جنون ہے وہ ہماری افواج پاکستان میں. اور ہماری افواج پاکستان آپ سے کچھ کہہ رہی ہے, ذرا غور سے سنیے گا. چائے بھی پلائیں گے, کھانا بھی کھلائیں گے, تو فجر پائے بھی کھلائیں گے. اور جی, خراب وقت میں عزت رہے سنبھالے ہوئے, پاکستان زندہ باد. خراب وقت میں عزت رہے سنبھالے ہوئے, کبھی نہ جیب میں رکھے سکے اچھالے ہوئے. ڈسا گیا ہوں لیکن علاج جانتا ہوں, ڈسا گیا ہوں لیکن علاج جانتا ہوں. یہ سانپ تو ہیں میری آستین کے پالے ہوئے. پاکستان زندہ باد. اپنا بہت خیال رکھے گا, مجھے دعاؤں میں یاد رکھے گا. پھر ملیں گے ابھرتے سورج کی طرح.